अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला सय्यदिल मुरसलीन अस्सलातु वस्सलामु अला रहमतल लिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला खातमन नबिय्यीन अस्सलातु वस्सलामु अला सिराज सालिकीन अस्सलातु वस्सलामु अला सय्यदिल बशर अस्सलातु वस्सलामु अला सय्यदिल अनाम। अल्लाह के इल्म के हिसाब से दुरूद व सलाम मुहम्मद व आले मुहम्मद पर सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। सब तारीफ़ें अल्लाह रब्बुल आलमीन के लिए जो रहमान और रहीम है, क़यामत के दिन का मालिक है। हम सब उसी अल्लाह रब्बुल आलमीन की इबादत करते हैं, उसी से मदद मांगते हैं। वही हमें सीधे रास्ते की हिदायत देता है, उन लोगों के रास्ते की हिदायत जिन पर उसने हमेशा हर हाल में इनाम किया है। हम हमेशा दुआ गो रहते हैं कि अल्लाह करीम हमें उन राहों से बचाए जिन पर चलने वाले गुमराह कहलाते हैं और जिन पर गज़ब नाज़िल होता है। सब देखने सुनने वालों को अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज पाकिस्तान में अप्रैल की 4 तारीख है। रमज़ानुल मुबारक 1443 सन हिजरी पाकिस्तान में 2 रोज़े मुकम्मल हो चुके हैं अल्हम्दुलिल्लाह। दीगर इलाकों में, अरब ममालिक में, खलीज के ममालिक में 3 रोज़े मुकम्मल हो चुके हैं। हम आहिस्ता आहिस्ता तीसरी सहरी की तरफ बढ़ रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह। आज सोमवार है और तीसरा रोज़ा जब होगा इंशाअल्लाह तो मंगल हो जाएगा। 2022 कैसे हैं आप सब लोग? सेहत कैसी है? घरों का मिजाज कैसा है? रूहानी मामलात कैसे चल रहे हैं? जमालियात का मयार क्या है? किस सतह तक तज़किया नफ्स की सहूलियात और इम्कानात आपके पास मौजूद हैं? मैं समझता हूँ कि हर इंसान ही बेसाख्ता अल्हम्दुलिल्लाह कहता है, कहना भी चाहिए। अल्हम्दुलिल्लाह सिर्फ़ एक ज़बान से अदा होने वाला जुमला नहीं है, ये खुलिये से निकलने वाली एक ऐसी सरगोशी है जिसे अर्श पर सुना जाता है। तो खुलिया अल्हम्दुलिल्लाह पुकारता है। खुलिये में हमेशा हर हाल में शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह की सरगोशियाँ गूंजती रहनी चाहिए। ये बड़ी सादत की बात है। या हय्यु या क़य्यूम बिरहमतिक अस्तगीस। इससे पहले जो हमने 2 परवाज़ें की थी, स्पिरिचुअल फ़्लाइट्स थी हमारी, उन दोनों का ताल्लुक़ मार्फत के साथ था। और ये पूरा महीना हम कोशिश करेंगे कि सिर्फ़ इस मार्फत को पहचान सकें, आरफ़ा को पहचान सकें, ऐन रे फ़े को, हम मार्फत मुहम्मदिया को पहचान सकें सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। 2 सेशंस में, 2 फ़िक्री नशिस्तों में हम इस नतीजे तक पहुँचे और यकीनन आप भी पहुँचे होंगे कि मार्फत मुहम्मदिया ही मार्फत इलाहिया का सिरात मुस्तकीम है। जब तक हमें मार्फत नफ्स इंसान नसीब नहीं होती, हम मार्फत नफ्स रहमान तक नहीं पहुँच सकते। ये बात अच्छे तरीके से अपने पल्ले से बांध लें। जो इंसान आलम खल्क में इस ज़मीन पर इंसानी आबादियों का हिस्सा होकर यह दावा करे या कह बैठे कि वो शायद इंसानों को पसे पुश्त डालकर नज़रअंदाज करके आगे बढ़ सकता है, रहमान तक जा सकता है, तो उसे जान लेना चाहिए। और ये जानना नागुज़ीर है, जानना बहुत ज़रूरी है कि मार्फत अब्द जब तक नहीं होती, मार्फत माबूद की राहें आपके काबू में नहीं आ सकती, वो कुशादा नहीं हो सकती, वो रोशन नहीं हो सकती। इसे अपने निसाब का हिस्सा बना लें।
جب تک آپ کے پاس معرفت انسان نہیں ہے، معرفت رحمان کا صراط مستقیم آپ کی نظروں سے اوجھل رہے گا۔ کوئی بھی ایسا راستہ جو انسان کو پیچھے چھوڑ کر آگے بڑھنے والا ہو، وہ راستہ انسان کو یا گمراہی میں دھکیل دیتا ہے یا اس کو غضب یافتہ بنا دیتا ہے۔ اور یہ میں بات علی وجہ البصیرت کہہ رہا ہوں، جذباتیت نہیں ہے، یہ بغیر تحقیق کے میں یہ بات نہیں کر رہا، یہ اللہ کی دی ہوئی توفیق ہے۔ قرآن کا سارا فلسفہ اسی مرکزی خیال کے ارد گرد گھومتا ہے۔ یہ انسانوں کی دنیا ہے، ہم سب انسان ایک دوسرے کے دارو ہیں۔ کل ہم نے درد کی ہمدردی کی بات کی تھی، درد کی معرفت کی بات کی تھی، اور پھر جب انسان کو درد کی معرفت ہو جاتی ہے تو معرفت کا درد اسے راتوں کو جگاتا ہے، وہ اپنے مسلح پر تڑپتا ہے، اس کی آنکھوں سے چھم چھم آنسو بہتے ہیں، اس کا دل انسانی آبادیوں کی بخشش اور مغفرت کے لیے، ان کی اصلاح کے لیے ہر وقت بے چین رہتا ہے۔ انسان اپنے بستروں سے اپنے پہلو بدلتا رہتا ہے، اس کا جسم اس کے بستر سے دور ہی رہتا ہے، اور اس کی کوشش ہوتی ہے کہ وہ ہمہ وقت سجدے میں سر رکھ کے معبود کی بارگاہ میں پکارتا رہے کہ یا رب العالمین ہمیں معاف کر دے، ہمیں بخش دے، ہماری مغفرت فرما دے، چونکہ ہم نے اپنے جانوں پر ظلم کیا ہے۔ اور یہ جمع کا صیغہ ہے، ہم سب کئی رشتے میں گنواتا ہوں، ہمسایہ ہمسائے کے اوپر ظلم کرنا چھوڑ دے، بہن بھائی آپس میں ظلم کرنا چھوڑ دیں، ماں باپ اور اولاد آپس میں ظلم کرنا چھوڑ دیں، اساتذہ اور طلبہ و طالبات آپس میں ظلم کرنا چھوڑ دیں، مرشد اور اس مرشد کی راہ پر چلنے والے ایک دوسرے کے ساتھ ظلم کرنا چھوڑ دیں۔ ہر طرح کا ظلم، جس میں غیبت ہوتی ہے، جس میں منافقت ہوتی ہے، جس میں دو نمبری ہوتی ہے، کسی بھی قسم کی ڈنڈی جو ماری جاتی ہے، یہ سب ظلم کہلاتے ہیں۔ اگر ہم سب اکابرین اور رعایا ایک دوسرے پر ظلم کرنا چھوڑ دیں تو عین ممکن ہے کہ ہم سب بخشے جائیں، ہماری مغفرت ہو جائے، اور یہ ذمہ داری ہم سب کے اوپر عائد ہوتی ہے۔ کوشش یہی ہے کہ اس پورے مہینے میں سورۃ الفاتحہ کو، صرف سورۃ الفاتحہ کو ہم سمجھ سکیں، تاکہ معرفت محمد عربی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی راہیں ہمارے لیے آسان ہو جائیں۔ اور یہ میں کسی وجہ سے کہہ رہا ہوں، قرآن ہمیں بتاتا ہے کہ معرفت انسان کو تسلیم نہ کرنے والا سب سے پہلا رکن جو تھا، اس کا نام تھا ابلیس۔ اس نے سب کچھ مان لیا تھا، اس کے پاس ہر طرح کی معرفت تھی، لیکن جب وقت آیا معرفت انسان کے آگے سجدہ ریز ہونے کا، اس نے انکار کر دیا، اور صرف اس ایک جرم کی پاداش میں وہ آج تک مایوس ہے، وہ آج تک رجیم ہے، راندہ درگاہ ہے، ریجیکٹڈ ہے، اسے مسترد کر دیا گیا ہے۔ جب تک معرفت انسان حاصل نہیں ہوتی، معرفت رحمان کا صراط مستقیم انسان کی نظروں سے اوجھل رہتا ہے، اور معرفت انسان کی بات جہاں پہ آتی ہے، وہاں پہ انسانوں کی اس پوری لڑی میں، کل عالمین کے اندر، کل کائنات میں، جتنی انسانی آبادیوں کی تاریخ میں، اس میں سب سے بلند ترین ذکر میرے اور آپ کے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ہے۔ آپ انسانوں کے سردار ہیں، آپ ورفعنا لک ذکرک کی منزل پہ پہنچے ہوئے ہیں، مقام محمود پر پہنچے ہوئے ہیں۔ تو انسانوں کی جہاں پہ بات آتی ہے، وہاں پہ افضل البشر، سب سے اعلیٰ افضل انسان جن کو معراج عطا ہوئی تھی، عروج کی وہ بلندیاں کہ علامہ اقبال بے ساختہ کہہ اٹھے تھے کہ میں معراج کے بارے میں سوچتا رہتا ہوں کہ اس خاک کے پتلے کے حصے میں یہ کتنی بڑی سعادت آئی ہے۔ تو معرفت انسان کی جہاں پہ بات ہوتی ہے، وہاں پہ معرفت محمد سب سے ٹاپ پریارٹی ہے، یہ ہماری اولین ترجیح ہے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ تو ہم سب اس بات پر متفق ہیں، اور ہمارے پاس کوئی راستہ نہیں ہے کہ معرفت محمد ہی معرفت رب ہے۔ جب تک معرفت محمد نصیب نہیں ہوتی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، معرفت رب کا ہر دعویٰ باطل ہے، اس میں کہیں نہ کہیں نقص ہوگا، کہیں نہ کہیں سقم ہوگا،
इस बुनियादी तरीन फ़लसफ़े को समझकर अपने अकीदे की बुनियाद रखें, आपकी इमारत कभी नहीं डगमगाएगी। गुमराही का कितना ही बड़ा ज़लज़ला आ जाए, कोई फितना किसी तरह किसी रूप में आपके सामने आ जाए, अगर आपकी बुनियाद ठीक हुई, अगर आपके पास मार्फत मोहम्मद का निसाब हुआ सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो यकीन कीजिए कि आप खुश नसीबों में शुमार कर लिए जाएंगे। ये बहुत अजीम खुश नसीबी है कि हमारे पास मार्फत मोहम्मद हो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इब्लीस के पास सब कुछ था, मार्फत मोहम्मद नहीं थी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। वो आज तक रांदाए दरगाह है। जिसके पास मार्फत मोहम्मद नहीं है, उसके पास मार्फत मोहब्बत नहीं है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। और जिसके पास मार्फत मोहब्बत नहीं है, वो मार्फत मोहम्मद के करीब भी नहीं फटक सकता। उस दरबार में जाने का एक ही वीज़ा है, एक ही शनाख्ती कार्ड है, एक ही पासपोर्ट है, और वो है मोहब्बत। और मोहब्बत का सबसे पहला करीना अदब है, रिस्पेक्ट है, एहतराम है। किसी रिश्ते से आप शुरू हो जाएं, क्योंकि खुदा को समझना बहुत बड़ी बात है। हम लोग बहुत बड़ी बात को समझने के चक्कर में पड़ जाते हैं। बहुत सारे लोग जंगलों में चले गए, बहुत सारे लोगों ने रहबानियत इख्तियार कर ली उस खुदा को समझने के लिए। इंसानी आबादियों से वो दूर चले गए। इंसानों को पीछे छोड़कर खुदा की जानब बढ़ने वालों के हाथ में कुछ नहीं आता। ये याद रखिएगा, इस्लाम हमें खुद के पास रखता है, खुद ही के साथ जोड़ना चाहता है। वो हमें गारे हिरा में थोड़ी देर के लिए ज़रूर रखता है ताकि हम तज़किया नफ्स कर सकें। वो 12 महीनों में 1 महीना हमें रमज़ान का ज़रूर देता है ताकि हम अपना मुहासबा कर सकें। लेकिन वो फिर 11 महीनों के लिए हमें आबादियों की तरफ छोड़ता है कि आप आबादियों में बढ़ जाएं और वो जलवे, वो नूर के नज़ारे जो आपके पास आए थे, 11 महीने उनका सबूत दें। ये बड़ा ज़रूरी है, याद रखिएगा। जब तक गारे हिरा से आबादियों की तरफ सफ़र नहीं होता, वो मार्फत का दावा जो खुदा के हवाले से है उसमें सदाकत नहीं होती। यही वजह है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम समेत तमाम अंबिया, मुरसलीन, रुसल जिनको भेजा गया, उन्हें आसमान से आलम अमर से आलम खल्क में भेजा गया है। इसलिए भेजा गया बशर के रूप में ताकि मुझे और आपको उनकी मार्फत आसानी के साथ नसीब हो सके। कोई फरिश्ता आता, कोई जिन आ जाता, कोई ऐसी मखलूक आती जिसका हमारे साथ वैसे ही तारुफ मुमकिन न था, तो शायद मेरे और आपके पास कोई बहाना बन जाता। तो इंसानों की आबादियों में एक इंसान आए, बहुत सारे इंसान आए, 1,24,000 हमारे ज़माने के लिए और हर ज़माने के लिए ता क़यामत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भेज दिया गया है रहमतल लिल आलमीन बनाकर। ये मार्फत बहुत ज़रूरी है। जब तक ये मार्फत मेरा और आपका नसीब नहीं बनती, जब तक इस मार्फत का निसाब हम अपनी ज़िंदगियों का हिस्सा नहीं बनाते, हम नस्ब नहीं हो जाते इस निसाब के साथ, ये बदनसीबी होगी। खुश नसीबी ये है कि हम इस निसाब के साथ नस्ब हो जाएं। इसी निसाब के मुताबिक इस दुनिया में और उखरवी दुनिया में मनासब अता होंगे, और उन मनासब वालों को ही इनाम याफ्ता कहा जाता है। ये बुनियादी तमहीद थी ताकि आप लोगों को थोड़ा सा रिवीजन भी हो जाए। जो हमने पहले 2 दिन सूरतुल फातिहा के हवाले से बात की थी, आज जहां हमने कल छोड़ा था उसी से एक कदम इंशाल्लाह आगे बढ़ेंगे। कोशिश करेंगे आज की फ़िक्री नशिस्त में अल्लाह करीम की दी हुई तौफीक से मार्फत के बाब में थोड़ा बहुत मज़ीद तलब इल्म हम कर सकें। चूँकि ये बात अब आपको समझ आ चुकी है कि महज मालूमात का इकट्ठा करना दीन नहीं है, जानना दीन है। यहीं से बात शुरू होती है। अगर आप सिर्फ मालूमात के अंबार के बोझ तले दब गए तो आप एक दूसरे को बहस में हरा तो सकते हैं, आप कोई मुकदमा तो जीत सकते हैं, लेकिन अल्लाह की बारगाह में आपको वो नफ्स मुतमइन्ना वाली कैफियत नसीब नहीं होगी। क्योंकि जब तक इल्म अमल में नहीं ढलेगा, वो या अय्यतुहन नफ्सुल मुतमइन्ना इरजिई इला रब्बिक राज़ियतम मर्ज़िया फ़दख़ुली फ़ी इबादी वदख़ुली जन्न, वो वाली मनाजिल आपके पास नहीं आ सकती। ये तयशुदा अमर है। इबलीस के पास सब कुछ था, मार्फत इंसान न थी, मार्फत आदम न थी, मार्फत मोहम्मद न थी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम।
اور मैं आपको बड़े यकीन के साथ अला वजहिल बसीरत बताना चाहता हूँ, हमेशा बताता हूँ, मोहम्मद मोहब्बत, मोहब्बत मोहम्मद, मोहम्मद मोहब्बत, मोहम्मद मोहम्मद, मोहम्मद मोहम्मद, मोहब्बत मोहब्बत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। और याद रखिए, जब तक आप इस पासपोर्ट के साथ आगे नहीं बढ़ते, वहाँ अलूही निज़ाम से भी एक ही जवाब आता है, कुल इन कुंतुम तुहिब्बूनल्लाह फत्तबिऊनी युहबिबकुमुल्लाह। वहाँ पे कबूलियत उसी वक्त होगी, वहाँ पे दाखिला उसी वक्त मुमकिन होगा, वहाँ पे मंजूरी उस वक्त होगी, वो तौहीद उसी वक्त कबूल होगी जब आपके पास मार्फत रिसालत होगी। कल या परसों मैंने आपको बताया था इन दो पहली परवाज़ों के दौरान जब हम उड़ रहे थे इस मार्फत की तरफ, कि जब तक मार्फत रिसालत नहीं होती, मार्फत तौहीद का हर दावा बातिल है। इसको किसी भी जाविये से घुमा के देख लेंगे, यही नतीजा निकलेगा। मैंने इसके ऊपर उम्र गुजारी है तफक्कुर में, कई बुज़ुर्गों के पास बैठा हूँ, हज़ार कुतुब के पास से गुजरा हूँ, अंदर से सोचते हुए, तफक्कुर करते हुए, कुरान को बारहा तर्जुमे से कई कई रातें जाग कर पढ़ा है कि शायद कोई और रास्ता मिल जाए। मैं आपको बड़े यकीन से, ईमान के साथ कह रहा हूँ और ज़िम्मेदारी से कह रहा हूँ, इस बात की ज़िम्मेदारी ले रहा हूँ कि जो बात मैं इस कैमरे की आंख में देख कर कह रहा हूँ, वही बात मैंने क़यामत के दिन अपनी ज़िम्मेदारी के साथ ओन करनी है। मैं इसको डिसओन नहीं करूँगा, मैं इसको ओन कर रहा हूँ। मुझे एहसास है मलाइका इसको लिख रहे हैं, ये आपके नामे अमाल में भी लिखी जाएगी ये बात, और मेरे हवाले से लिखी जाएगी कि ये बात मैं कर रहा हूँ। जब तक मार्फत इंसान नसीब नहीं होगी, मार्फत रहमान से महरूमी ही मुकद्दर है। और जहाँ पे इंसानों की बात आती है, वहाँ पे सबसे बुलंद तर मेरे और आपके प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो हमने कल बात की थी अल के बारे में। अल, अलिफ लाम अल, मैंने आपको बताया था इसमें मरफू है। ये इसमें मारफा जो उर्दू में आता है, प्रॉपर नाउन जिसको हम कहते हैं, मरफू रफ़ा, इसमें मरफू जिसमें बुलंदी है। जैसे अल हम्द जब हम कहेंगे तो हम्द नाउन के तौर पर तकरीबन कोई 43 मरतबा कुरान पाक में इस्तेमाल हुआ है। अब उसके साथ जब अल लग जाता है तो ये बुनियादी तौर पर अरबी ज़ुबान के कायदों में आराब कहलाते हैं। आराब अलग चीज़ें हैं, हरकात अलग चीज़ें हैं, ये याद रखिएगा। जैसे हम जिसको पेश कहते हैं ना, मज़मूम एक होता है, फिर इसी तरीके से मकसूर होता है और मफ्तू होता है। तो हमने कल भी बात की थी जिसमें हमने मरफू मुत्तसिल हदीस की बात की थी कि वो हदीस जिसके रावियों का सिलसिला बिला फसल नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक पहुँचे, उसको मरफू मुत्तसिल कहा जाता है। जुड़ी हुई चीज़ है, वो मुल्हिक है, वो उसका इत्तिसाल होता है। और मरफू इसलिए है चूँकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ज़िक्र बहुत रिफ़त के साथ हमारे सामने आता है। वरफ़ाना, वो जो लफ्ज़ है ना वरफ़ाना, उसमें रफ़ा है। तो मरफू का मतलब होता है जैसे मारिफा, इसमें मारिफा वो होता है जो ख़ास नाम किसी जगह या चीज़ का नाम होता है। तो अरबी ज़ुबान में वो इसमें मरफू है। तो अलहम्द हम कुरान पाक में जब देखते हैं कि किन किन मुख्तलिफ़ अंदाज में ये इस्तेमाल हुआ है, तो कल भी कुछ बात हमने की थी कि अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन पूरी इस तरतीब के साथ पूरे कुरान पाक में 6 जगह पे इस्तेमाल हुआ है। ये पूरे अल्फाज अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, 7वीं मरतबा फलिल्लाहिल हम्द एक जगह पे है और बाद में उस आयत के आखिर में रब्बिल आलमीन भी है। तो उसमें भी अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन ही आता है, लेकिन उसमें थोड़ा सा फासला है, दरमियान में कुछ और अल्फाज भी आ गए हैं। तो कुल ये लकी 7 है, 7 मरतबा आयात के अंदर इन्हीं अल्फाज की तकरार हमें मिलती है। फिर उसके बाद अल्हम्दुलिल्लाह के तौर पर भी काफ़ी दफ़ा ये हमारे सामने आता है। फिर सिर्फ अलहम्द के हवाले से बेहम्द ही जैसे लफ्ज़ आता है, उस तरीके से भी कुरान में हमारे सामने ये लफ्ज़ जो है वो नज़र आता है। चूँकि 3 चीज़ें जो है ना, अगर आप बिल्कुल 30वें सिपारे में चले जाएँ तो आपको फसब्बिह बिहम्दि रब्बिका वस्तग़फिर, तो ये जो तस्बीह है, तहमीद है और फिर इस्तग़फ़ार है, ये 3 बड़ी ख़ास चीज़ें हैं। ये जो हम सुबह के वक्त अक्सर लाइव सेशन में पढ़ते हैं, ज़िक्र करते हैं सुबहानल्लाहि व बिहम्दिही सुबहानल्लाहिल अज़ीम, तो ये जो तस्बीह और तहमीद है, एक तो तकबीर है जब हम अल्लाह अकबर की बात कर देते हैं, सुबहान अल्लाह यानी जब आपने तस्बीह बयान करनी है,
چونکہ یسبح کا لفظ بھی آیا ہے قرآن پاک میں جگہ جگہ پہ کہ آسمان زمین کی ہر چیز اس کی تسبیح بیان کرتی ہے، تو یہ جو سبح کا لفظ ہے تسبیح، اور اسی طریقے سے یہ جو حمد کا لفظ ہے اور پھر استغفار کا لفظ ہے، تو اس رمضان المبارک میں ان تین لفظوں کے ارد گرد گھومنے والے اوراد و وظائف جو ہیں وہ آپ کی زندگی کا حصہ رہنے چاہیے۔ انسان کی زندگی جب معرفت کے ساتھ آگے بڑھتی ہے، جب وہ محمد شناس ہو جاتا ہے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، تو پھر وہ رب شناس ہو جاتا ہے۔ تو اس لیے رب کی تعریف کرنے سے پہلے آپ کو جس ہستی کی تعریف کے عمل سے گزرنا پڑتا ہے وہ ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ اس کے بغیر کوئی راستہ نہیں ہے، اگر کوئی ہوتا تو میں آپ کو بتا دیتا۔ چونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ایک لمحے کے لیے درمیان سے نکالیں تو توحید کی ساری وہ عمارت جو میرے اور آپ کے مسلمان ہونے کے لیے ضروری اور لازمی ہے وہ دڑام سے گر جاتی ہے۔ یہ یاد رکھیے گا، ہمیں جتنا کچھ معلوم ہے اللہ کے بارے میں وہ سب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ذریعے معلوم ہے۔ اگر اس کے علاوہ کوئی علم ہے تو وہ انسانی عقل کا شاخسانہ ہوگا، اور انسانی عقل سائنس کی روح سے آج تک خدا کے وجود پر بحث کر رہی ہے۔ وہ اس بات کو اس لیے تسلیم کرنے سے انکاری ہے کہ اللہ کسی مشاہدے میں نہیں آ سکتا، اسے کسی لیبارٹری میں ٹیسٹ اور ری ٹیسٹ نہیں کیا جا سکتا۔ اللہ کوئی ایسا فارمولہ نہیں ہے کہ جس کے اوپر کوئی ہائپوتھیسس بنایا جائے، یا انسانی تخلیقات میں عالم خلق میں اس کا کوئی ثبوت دیا جا سکے، یا اس کو کنکریٹ انداز میں انسانی عقل کے سامنے پیش کیا جا سکے۔ میں نے آپ کو ہمیشہ سمجھایا ہے انسانی عقل آج کے دور تک اس محدودیت کا شکار ہے، اور عقل کی سب سے بڑی خوبی بھی یہی ہے اور خامی بھی یہی ہے۔ خوبی اس لیے ہے کہ انسانی عقل اپنی محدودیت سے لامحدودیت کی جانب بڑھتی ہے۔ کچھ لوگ اس محدودیت سے لامحدودیت کی طرف بڑھتے ہوئے گمراہی کا شکار ہو جاتے ہیں، کچھ اس محدودیت سے لامحدودیت کی طرف بڑھتے ہوئے مغضوب ہو جاتے ہیں، ان کا تعصب، ان کی ضد، ان کا بغض، ان کا خاندانی میلان، ان کا کوئی رجحان یا کوئی مفاد آڑے آ جاتا ہے، اور وہ حقیقت کو جان بوجھ کر وہ حق کو دیکھ لیتے ہیں لیکن وہ انکار کر دیتے ہیں، وہ حقیقت کو سن لیتے ہیں لیکن انکار کر دیتے ہیں، حقیقت ان کے آس پاس ہوتی ہے لیکن وہ اس سے انکار کر دیتے ہیں۔ ابو جہل اسی وقت ابو جہل بنتا ہے جب اس کے سامنے نور ہو اور وہ اپنے آپ کو اس نور سے منور نہ کر سکے، یہ اس کی بدبختی ہے۔ تو انسانی عقل کی جو خوبی ہے وہی اس کی خامی بھی ہے۔ انسانی عقل اللہ کی طرف سے عطا کردہ بہت عظیم تحفہ ہے۔ میں ہمیشہ آپ کو کہتا ہوں کہ میں سائنسدانوں کا بھی احترام کرتا ہوں، لیکن انسانی عقل کی یہ محدودیت جو اس کی خوبی بھی ہے اور خامی بھی ہے، جوں آگے بڑھتی ہے تو سائنس ترقی کرتی چلی جاتی ہے، اور سائنس کی ترقی کا زیادہ تر انحصار یا دار و مدار یا اس کا تعلق اس عالم خلق کے ساتھ ہے۔ لیکن خدا کی جب ہم بات کریں گے، معبود کی بات جب ہم کریں گے، تو پھر ہمیں اس محدودیت سے لامحدودیت کی جانا پڑے گا، پھر ہمیں اس انسانی آنکھ سے آگے نکلنا پڑے گا، ہمیں اپنے یہ جو کان ہے اس کی سماعتوں سے کچھ اور سننا پڑے گا، اور اس کے لیے یہ سہولت فراہم کی گئی کہ پیغمبروں کا سلسلہ جاری ہوا، پیغمبر زمین پر آتے رہے، چونکہ خالق کو اپنی مخلوق کی اس محدودیت سے لامحدودیت کی جانب پرواز کا ہم سب سے زیادہ اندازہ ہے۔ ہم مخلوق ہیں، وہ خالق ہے، ہم عبد ہیں، وہ معبود ہے۔ یہ یاد رکھیے گا، ہم مجبور ہیں اور اس کے اوپر کسی قسم کا کوئی جبر نہیں ہے۔ ہماری عقل دھوکہ کھا سکتی ہے، ظلم کر سکتی ہے، بھٹک سکتی ہے، ہماری آنکھیں اس کا احاطہ نہیں کر سکتی، ہماری عقل کے بس کا یہ روگ نہیں ہے آج کے دن تک۔ اور جب انسانی عقل لامحدود ہو جائے گی تو پھر یہ عالم خلق پارا پارا ہو جائے گا، اسی کا نام قیامت ہے، اور اسی کے بعد جنت اور جہنم کی منزلیں شروع ہو جائیں گی۔ انسانی عقل جب تک محدود ہے عالم خلق قائم ہے، اور یہی وجہ ہے کہ یہاں سے کئی لوگ ایتھیسٹ ہو گئے، کئی ایگنوسٹسزم کی طرف چلے گئے، کئی اسکیپٹسزم کی طرف چلے گئے، کہیں پہ شک پیدا ہو گیا، کہیں پہ انسان جو ہے نا وہ اس بات سے ہی انکار کر بیٹھا کہ خدا کا وجود ہی نہیں ہے۔ ایک ایسی چیز جو آپ کی عقل میں سما نہیں سکتی،
اس کو ماننا کیسا ماننا اور اس کو نہ ماننا کیسا نہ ماننا۔ تو یہاں تک آپ سمجھ کے یہ تعارف کی باتیں ہیں، یہ ساری معرفت کی بات ہے، اور یہ سارے کا سارا فیض معرفت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وجہ سے ہم تک پہنچا ہے کہ انسانی عقل جب گنبد خضرا کے پاس پہنچتی ہے، یا ہر دور کے انسان، چونکہ ہر دور میں پیغمبر آئے ہیں، جب انسانی عقل اپنے پیغمبر کا سہارا لیتی تھی، جب اس پر ایمان لے آتی تھی، پیغمبر کو مانتی تھی، رسول کو جو اس نے بھیج دیا تھا ایک پل بنا کر کہ محدودیت سے لامحدودیت کی جانب، اے عقل والو جب تم بڑھو تو کسی راہبر کی تمہیں ضرورت ہوگی، بنا راہبر کے میرے پاس آؤ گے تو کہیں گمراہ ہو جاؤ گے، چونکہ درمیان میں ابلیس بیٹھا ہوا ہے جو اچک لیتا ہے، وہ کبھی تکبر دے دیتا ہے، کبھی اشکالات پیدا کرتا ہے، کبھی انسان کو گمراہ کر دیتا ہے، اور کبھی انسان حقیقت حال سے واقف ہو کر بھی انکار کر بیٹھتا ہے، اور یہی مغضوب کی منزل ہے۔ مغضوب کہتے ہی اس کو ہیں جسے حق کی خبر ہو اور وہ انکار کر دے، جو شہادت کو چھپائے، جو اللہ کے نظام کو چیلنج کرے، الوہی نظام کو جو چیلنج کرتا ہے وہی مغضوب ہوتا ہے، جسے معلوم ہے کہ یہ نہیں کرنا اور وہ پھر وہی کرتا ہے، اور وہ فرعون کی شکل میں، نمرود کی شکل میں، شداد کی شکل میں ہمارے سامنے ہر دور میں آتے رہے ہیں۔ تو معرفت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہماری اس محدودیت کو لامحدودیت کی طرف لے جانے کا ایک صراط مستقیم ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہماری راہیں آسان کرتے ہیں، انسانی عقل کو روشن کر دیتے ہیں، یخرجہم من الظلمات الی النور ہو جاتا ہے۔ جب تک آپ کے پاس نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی معرفت نہیں ہوگی، میں آپ کو بتا رہا ہوں، آپ اس عالم خلق میں تو ترقی کر سکتے ہیں، آپ کے پاس دنیا جہان کے اثاثے آ سکتے ہیں، آپ کے پاس دنیا جہان کے مادی اسباب آ سکتے ہیں، لیکن اگر آپ نے اخروی زندگی کے اوپر ایمان رکھنا ہے، اور آپ کا یہ یقین ہے کہ آپ کسی اور جہان میں کسی رب کے سامنے پیش ہوں گے، آپ کے پاس ایک ہی راستہ ہے کہ آپ معرفت محمد سے بہرہ مند ہو جائیں، ایٹ لیسٹ طلبگار بن جائیں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، چونکہ معرفت محمد کی معرفت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم انسان کی محدودیت سے اس کی نجات کا نام ہے۔ انسان اپنی حد سے باہر نکلتا ہے، اس کی حدیں ختم ہو جاتی ہیں۔ بزرگوں نے اس کو کشف المحجوب بھی کہا ہے، حجابات کا کشف کہا ہے۔ انسان اسی منزل پہ جب چلتا ہے تو اس کو سالک کہا جاتا ہے۔ وہ اس سفر کو جب شروع کرتا ہے، سلوک کی منزلیں طے کرتا ہے۔ یہ جتنی طریقت میں، شریعت میں آپ کے سامنے تعلیمات نظر آتی ہیں، روپ بدل بدل کر، وہ سب کی سب معرفت الہیہ کا دبستان ہے، اور اس میں جب تک معرفت محمد نصیب نہیں ہوگی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، نصاب مکمل نہیں ہوگا، دین مکمل نہیں ہوگا، انسانی عقل بہت دور جا کر بھی خالی دامن رہ جائے گی۔ تو میں اس لیے صرف سورۃ الفاتحہ کے اوپر اس پورے مہینے میں فوکس کرنا چاہتا ہوں، اور چاہتا ہوں کہ آپ لوگ بھی اس بنیادی ترین فرق کو سمجھ لیجئے، اس معرفت کو سمجھ لیجئے، اس عرفان کو سمجھ لیجئے، اس تعریف کو سمجھ لیجئے کہ اگر ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعریف کرنے جوگے ہو گئے تو پھر ہم جب پڑھیں گے نا الحمدللہ رب العالمین، سب تعریفیں اللہ رب العالمین کے لیے ہیں، تو پھر ہمیں سمجھ آ جائے گی تعریف کی کیسے جاتی ہے، وہ کیوں لائق حمد ہے، سزاوار حمد ہے، کیوں ساری تعریفیں اس کے لیے ہیں۔ اب یہیں سے ایک نقطہ بڑا دلچسپ آپ کو سمجھانا چاہتا ہوں، نفسیات کی روح سے۔ میں اور آپ، ہم سب کو تعریف اچھی لگتی ہے، تعارف اچھا لگتا ہے، ہم اجنبی نہیں رہنا چاہتے۔ خاندان ہوتے ہیں اور خاندانوں میں ہم متعارف ہوتے ہیں، معروف ہوتے ہیں، جب تک تعارف نہیں ہوتا ہم اجنبی ہوتے ہیں۔ ہم سب ایک دوسرے کی پہچان کے عمل سے گزرنا چاہتے ہیں، شناخت کے عمل سے گزرنا چاہتے ہیں۔ آپ نے کوئی سکل سیکھنی ہے تو آپ کو تعارف چاہیے۔ آپ کسی درسی کتب کی طرف بڑھتے ہیں، رائے غلام قادر، تو آپ اس کا پہلے انٹروڈکشن لیتے ہیں، آپ کو تعارف چاہیے ہوتا ہے۔ کسی مینٹور سے پوچھ لیں، وہ پہلے انٹروڈیوس کروائے گا، کچھ بیسک سٹیپس، کچھ بنیادی چیزیں ہوتی ہیں جن کو جاننا بڑا ضروری ہے۔ جب تک آپ حروف تہجی کا تعارف نہیں حاصل کرتے، آپ اس سے آگے لفظ نہیں بنا سکتے۔ جب تک لفظ آپ سیکھیں گے نہیں، آپ سے چھوٹے چھوٹے فریزز نہیں بنیں گے، اور جب تک یہ چھوٹے چھوٹے
आधे जुमले आप नहीं बना पाएंगे, आपसे मुकम्मल जुमला नहीं बन सकेगा। जुमले बनेंगे तो पैराग्राफ बनेगा, और जब पैराग्राफ की मार्फत नसीब हो जाएगी तो फिर आपको मश्क हो जाएगी कि मैंने एक पैराग्राफ के साथ दूसरा पैराग्राफ कैसे जोड़ना है। तो इंसानी ज़िंदगी की मार्फत भी बेटा इसी तरीके से स्टेप बाय स्टेप आगे बढ़ती है। ज़िंदगी को इसी तरीके से पूरने से शुरू किया जाता है, और फिर इंसान फसाहत व बलागत की तरफ चला जाता है। फिर इंसान आलिम बन जाता है, हकीम बन जाता है, बड़ा बड़ा डॉक्टर बन जाता है, इंजीनियर बन जाता है, साइंसदान बन जाता है। जब तक मुबादियात वाज़े ना हो, मुबादियात की समझ ना हो, बेसिक्स जब तक आपके पास क्लैरिटी के साथ नहीं होती, उसके ऊपर इमारत खड़ी नहीं होती। ये आपकी बुनियाद है। जैसे कहा जाता है ना, अस्सलातु इमादुद्दीन, नमाज दीन का सतून है। सतून किसी बुनियाद के ऊपर खड़े किए जाते हैं। बुनियाद आपका कलमा है, और कलमे की बात हमने कई सेशंस में की है। कलमे का पहला हर्फ ही ला इलाहा इल्लल्लाह, ला है। और ये ला उसी वक्त आपके सामने आ सकता है जब आपको पहचान होगी कि आपने ला किसका करना है, क्यों करना है। और यही चीज़ें हैं जिसके लिए पैगंबर उतरा करते थे कि ऐ लोगो, इसका भी ला कर दो, इसका भी ला कर दो। ये जो तुमने काबा इज़ात में बुत पाल रखे हैं, इन सब का ला कर दो। ये जो तुमने ख्वाहिशात को माबूद बना रखा है, इसका ला कर दो। ये जो तुम अपनी नफसानी अगराज के साथ आगे बढ़ रहे हो, इसका ला कर दो। मुझे गुस्सा आएगा किसी बात पे, लेकिन मुझे हुक्म है कि तुमने गुस्से पे काबू पाना है, ला करना होगा। तो इस ला की मंजिल से जब इंसान गुजरता है तो फिर उसके ऊपर मदिया ये बात आश्कार होती है बेटे कि इंसान की मर्ज़ी क्या है और अल्लाह की मर्ज़ी क्या है। जब इंसान अपनी मर्ज़ी को अल्लाह की रज़ा पर कुर्बान कर देता है तो फिर उसकी मार्फत का रोशन सफ़र शुरू हो जाता है। ये जो हम अपनी मर्ज़ियाँ भी रखते हैं और अल्लाह को भी हम इबादत के ज़ोम में आगे बढ़ाते रहते हैं, इसी वजह से हमारी इबादतों में उस तरह की तासीर नहीं रही। ये बड़ा ज़रूरी है। तो तारीफ़ से हम शुरू करते हैं। तारीफ़ के लिए जैसे इंट्रोडक्शन तो तारुफ़ हो गया, आपने मुख्तलिफ़ अल्फाज जो है ना वो सुने होंगे अंग्रेज़ी ज़ुबान में। अप्रिशिएट करना, प्रेज़ करना, अगर आप अंग्रेज़ी तराजुम देखें कुरान पाक के तो ये जो अल्हम्दुलिल्लाह है, इसका तर्जुमा कुछ इस तरीके से मिलता है कि ऑल प्रेजेस बी टू अल्लाह अलमाइटी, यानी तमाम तारीफ़ात, प्रेज़ करना, प्रेजिंग करना, अप्रिशिएट करना, अपलॉड करना किसी चीज़ को, यानी आप उसको उसकी ओरिएंटेशन देते हैं, आप उसको शाबाश देते हैं, आप उसका हक अदा करते हैं। तो ये तारीफ़ के ज़िमन में मुख्तलिफ़ तारीफ़ात जो है वो हमारे सामने आती हैं। आप थोड़ा सा गूगल पे सर्च कीजिएगा डिफ़ाइन, डेफिनेशन, तो आपको डेफिनेशन की तारीफ़ मिल जाएगी। आप वहाँ पे लिखें डिफ़ाइन इंट्रोडक्शन, तो आपको इंट्रोडक्शन की तारीफ़ मिल जाएगी। आप किसी से भी पूछें एप्रिसिएशन, तो आपको पता है कि एप्रिसिएशन के बारे में माहिर नफ्सियात कहते हैं कि वो जो अवार्ड सिस्टम है हमारे दिमाग में लगा हुआ, जिसमें स्टिक और कैरेट के ऊपर किताबें लिखी गई कि जब इंसान को मोटिवेट करना होता है, उसको किसी ख़ास चीज़ की तरफ परसुएड करना होता है, राग़िब करना होता है, तो उसकी तारीफ़ की जाती है। तारीफ़ करना दरअसल एक ताल्लुक़ को बनाने का नाम है। अब्दुल अहद खान, जब आप किसी के तारुफ में आगे बढ़ते हैं तो आप जुड़ जाते हैं। जब तक आप अजनबी हैं आप जुड़ नहीं सकेंगे। आटे में आटा अजनबी नहीं होता, पानी में पानी अजनबी नहीं होता। जिनकी केमिस्ट्री मिलती है उनके अंदर अजनबीयत नहीं होती, इसलिए वो एक दूसरे में जज्ब हो जाते हैं। लेकिन पानी और तेल आपस में अजनबी है, उनकी केमिस्ट्री नहीं मिलती, इसलिए तेल जब पानी में डाला जाता है तो वो सतह आप पर तैरता रहता है। चूँकि वो अजनबी है, वो नहीं जानता कि जज्ब कैसे हुआ जाता है। लेकिन जब आपकी केमिस्ट्री एक होती है फिर समझ आसान हो जाती है। जैसे जो मुहिब है उसे महबूब की समझ है, उसे मोहब्बत की समझ है। तो मोहब्बत एक ऐसी केमिस्ट्री है जिसमें समझ का सफ़र आसान हो जाता है। जब तक आपको मोहब्बत नहीं होगी आप वो बात नहीं समझ सकते जो या सिर्फ महबूब समझ सकता है या मुहिब समझ सकता है। तो बुज़ुर्ग कहते हैं गूंगे दी रमज़नु गूंगा जाने। तो जब तक आप उस कुनद हम जिन्स रा बहम जिन्स परवास, जब तक आप हम जिन्स नहीं होते आप हम परवास नहीं हो सकते। बर्ड्स ऑफ अ फेदर फ्लॉक टुगेदर,
یہ جو قرآن ہمیں بتاتا ہے کہ جانوروں کے پرندوں کے بھی قبیلے ہیں، ان کی بھی آبادیاں ہیں، ان کی بھی کالونیاں ہیں، ان کی بھی آپس میں انڈرسٹینڈنگ چل رہی ہوتی ہے، ان کا بھی آپس میں تعارف چلتا ہے۔ اور اگر کووں کی آبادی میں کوئی فاختہ آ جائے یا کوئی ایسا جانور یا پرندہ داخل ہو جائے جو اجنبی ہو تو سارے کوے مل کر شور کرتے ہیں، چڑیاں بھی شور کرتی ہیں، ہر طرح کا پرندہ یا جانور اپنی کیمسٹری والے کو اون کرنا چاہتا ہے۔ تو ہمارے نفسیات کہتے ہیں کہ انسان کے دماغ میں یہ جو ریوارڈ سسٹم ہوتا ہے، جب کسی کی اپریسیشن کی جاتی ہے، اور اس کے اوپر انٹرپرنورشپ کی اتنی موٹی موٹی کتابیں لکھی گئی ہیں کہ جو دفاتر یا جو بزنسز فلرش کر گئے، کامیاب ہو گئے، وہاں پہ ریوارڈ سسٹم بہت اچھا تھا، وہاں پہ جزا و سزا کا نظام تھا۔ جب کسی معاشرے کے اندر اپریسیشن ختم ہو جاتی ہے تو معاشرہ اجنبی ہو جاتا ہے، اپنے ہی نظام سے اجنبی ہو جاتا ہے، چونکہ اس کی اجنبیت سے پہلے نظام عدل و انصاف اجنبی ہو گیا تھا۔ جہاں پہ اقربا پروری ہوتی ہے، جہاں پہ سفارش کا کلچر ہوتا ہے، وہاں پہ یہی اجنبیت ہے جو ہمارے سامنے آتی ہے۔ ہمارا معاشرہ غیر نفسیاتی ہو چکا ہے۔ نفسیات اور جدید نفسیات، یہ جو ماڈرن یعنی آج 21ویں صدی کی جو سائیکالوجی ہے، اور جو ماہر نفسیات ہیں، ماہر تعلیم، ماہر زوالوجی، جن کا ڈی این اے کے اوپر بڑی گہری نظر ہے، جو انسان کے خلیے کو سٹڈی کر رہے ہیں، وہ سب یہ کہتے ہیں کہ انسان کے اندر کس طریقے سے کیمیکل ری ایکشن ہوتا ہے، کیسے ہارمونز کریٹ ہوتے ہیں، کس بات سے اس کے اوپر کیسا اثر ہوتا ہے۔ یہ جو آرٹیفیشل انٹیلیجنس میں روبوٹس بنائے جا رہے ہیں، وہ سب یہی سٹڈی کر رہے ہیں۔ مشین لرننگ میں اسی چیز کو زیر بحث لایا جا رہا ہے کہ انسان کو جب دکھ ہوتا ہے، درد ہوتا ہے، تو دراصل اس کی کیمسٹری بدلتی ہے۔ اب وہ جذبات کس طریقے سے ایڈ کر سکتے ہیں، تو وہ کیمسٹری کے اوپر کھیل رہے ہیں کہ کس طریقے سے ماں اپنے بیٹے کی جدائی میں روتی ہے۔ کسی روز سائنس اس بات کا عقدہ کھولے گی کہ حضرت یعقوب علیہ السلام اپنے بیٹے کی جدائی میں، یوسف مصر کی جدائی میں علیہ السلام، کس طریقے سے رو رو کر اپنی آنکھوں سے محروم ہو گئے تھے۔ وہ کیا عشق تھا، وہ کیا محبت تھی باپ اور بیٹے کی کہ ان کی آنکھوں کی بینائی جاتی رہی، اور وہ کون سی کیمسٹری تھی کہ اتنے عرصہ گزرنے کے بعد محض قمیص کی خوشبو سے بینائی لوٹ آتی ہے۔ یہ بڑی خوبصورت کیمسٹری ہے۔ جب سائنس مزید آگے بڑھے گی تو اس کیمسٹری کو سمجھ لے گی کہ وہ جو اصحاب کہف تھے، ان کی کون سی کیمیکل چیزیں تھیں جن کو پاز کر دیا گیا تھا، کہ وہ 309 سال گزرنے کے باوجود بوڑھے نہیں ہوئے، وہ میلے نہیں ہوئے، ان کا جسم گل سڑ نہیں گیا۔ وہ کون سی کیمسٹری تھی جس نے حضرت خضر کو خضر بنا دیا؟ وہ کون سی کیمسٹری تھی جس میں حضرت سلمان علیہ السلام کے دربار میں بیٹھا ہوا ایک صاحب علم شخص بلقیس کا تخت وہاں سے اٹھاتا ہے اور اس کو صحیح سالم دربار سلیمان علیہ السلام تک پہنچا دیتا ہے؟ وہ کون سی کیمسٹری تھی جس پہ ذوالقرنین نے یاجوج ماجوج کے لیے ایک پلیٹ فارم کھڑا کر دیا تھا؟ جب انسان اس طرح کی باتیں سوچتا ہے تو پھر انسان کو معراج کی سمجھ آ جاتی ہے کہ معراج پر جسم کے ساتھ تشریف لے جانے والے آقا صلی اللہ علیہ وسلم جب واپس تشریف لاتے ہیں تو کنڈی ہل رہی ہے اور بستر ابھی گرم ہے۔ میں نے آپ کو بتایا تھا جو اجنبی ہے وہ محب اور محبوب کی بات نہیں سمجھ سکتا۔ جس کے پاس یہ محبت ہی نہیں ہے، یہ معرفت ہی نہیں ہے، وہ آج بھی الجھا ہوا ہے کہ معراج کیسے ہوگی۔ وہ اس بات پہ الجھا ہوا ہے کہ معراج کیسے ہوگی۔ اور میرے اور آپ کے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا خوبصورت ارشاد فرما دیا کہ ارے یہ تو بہت بڑا مضمون ہے۔ تم اس بات پہ غور کرو کہ الصلاۃ معراج المومنین، نماز مومنین کی معراج ہے۔ تم اس معراج کی بات کرتے ہو، میرے ہر مومن کو معراج نصیب ہو جاتی ہے جب وہ نماز میں سجدے میں سر رکھتا ہے تو وہ کسی اور دنیا کا حصہ بنتا ہے۔ یہ سب کیمسٹری کی باتیں ہیں۔ تو میں آپ کو بتا رہا تھا کہ ماہر نفسیات ریوارڈ سسٹم کی بات کرتے ہیں کہ جب انسان کی اپریسیشن کی جاتی ہے، تعریف کس کو اچھی نہیں لگتی؟ اگر کوئی کسی کو گالی دے تو آپ نے دیکھا ہوگا کہ انسان کو غصہ آتا ہے۔ اگر آپ کو محفل میں ذلیل کر دیا جائے تو آپ کو غصہ آتا ہے۔ کوئی آئے آپ کے گھر میں آپ کو دھمکائے، آپ کو غصہ آئے گا۔ ہم سب انسان عزت چاہتے ہیں۔ وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدم، یہ بنی آدم کی سرشت میں ہے۔ ہمارے خالق و مالک نے ہماری سرشت میں عزت کا معیار رکھ دیا ہے۔
ہمیں عزت بخشی گئی ہے، ہمیں تکریم بخشی گئی ہے، اور اس قدر ہم لائق تکریم ہیں کہ ہمیں ہمارے سامنے جھکا دیا گیا کل مخلوقات کو۔ وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ۔ آج تک جو ہماری عزت، ہمارے اکرام، ہماری تکریم سے واقف نہیں ہے وہ ابلیس ہے۔ یہ بات اپنے ذہن میں اپنے پلے سے باندھ لیجئے اچھے طریقے سے کہ ہر انسان کو عزت پیاری ہے، وہ کوئی دنیا دار سا انسان ہو، عام انسان ہو، کسی بزنس کو، یہ جتنا پوری دنیا میں بزنس کے اندر کمپٹیشن ہے یہ سب عزت کے لیے ہے۔ یہ جو بڑے بڑے برانڈز ہمارے سامنے ہیں، فیس بک ہو گیا، میٹا، گوگل ہو گیا آپ کے سامنے، ایپل ہے، اسی طریقے سے بل گیٹس کا ہے، مائکروسافٹ، یا دیگر ٹیکنالوجی کے علاوہ بھی جتنے بڑے بڑے برانڈ ہیں پاکستان میں آپ آ جائیں، جو بڑے بڑے بزنسز ہیں آل اوور دا ورلڈ، یہ سب اپنی عزت کے لیے، اپنے آپ کی ریکگنیشن کو مینٹین کرنے کے لیے، اپنی رسپیکٹ کو، اپنی اپریسیشنز کو، یہ جتنا بھی فیڈ بیک ہوتی ہے، کسٹمر فیڈ بیک، دراز، ای بے کے اوپر، امیزون کے اوپر، یہ تمام ای کامرس کے اندر جتنی بھی فیڈ بیک ہے، آپ اوبر پہ آ جائیں، آپ کریم پہ آ جائیں، آپ ان ڈرائیو پہ آ جائیں، بائکیا پہ آ جائیں، جہاں جہاں پہ یہ فیڈ بیک کا تصور ہے یہ سارا اپریسیشن کا ہے، یہ ریوارڈ سسٹم ہے۔ یہ ریوارڈ سسٹم ملائکہ طے کرتے ہیں، ہمیں ساتھ کے ساتھ ریوارڈ مل رہا ہوتا ہے، اور ریوارڈ پتہ ہے کتنا خوبصورت آتا ہے، ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما۔ اور میں نے کئی احادیث میرے سامنے اس وقت میری نظر میں ہے، گونج رہی ہیں کہ جب تم درود و سلام بھیجتے ہو تو کس طریقے سے جواب آتا ہے۔ کسی جگہ پہ 10 مرتبہ رحمتوں کے نزول کی بات ہوئی ہے، کسی جگہ پہ 7 مرتبہ، کسی جگہ پہ 70 مرتبہ، اور کچھ بزرگوں نے تو 700 مرتبہ کی بھی بات کر دی ہے۔ یعنی ایبنڈنس، آپ گن نہیں سکتے کہ کتنی رحمتیں اترتی ہیں، کس طریقے سے آپ کی یہ ریوارڈ سسٹم ہے۔ خیر کا بدلہ خیر کے ساتھ ہوتا ہے، اور اللہ جیسے کہ نا حل جزاء الاحسان الا الاحسان، احسان کا بدلہ احسان ہی ہو سکتا ہے، محبت کا بدلہ محبت ہی ہو سکتا ہے، معرفت کا بدلہ معرفت ہی ہو سکتا ہے۔ آپ جب ہمدردی کریں گے تو بدلے میں ہمدردی ملے گی، آپ اہل زمین پر رحم کریں گے تو بدلے میں آپ کے اوپر رحم کیا جائے گا۔ کل بھی میں نے آپ کو کہا تھا جب تک آپ ہمدرد نہیں ہوں گے خدا کے دربار پہ آپ ہمدردی کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ وہ ہمدرد ہے، وہ رحمان و رحیم ہے، لیکن آپ اس معیار پر پورا نہیں اتریں گے، اس لیے آپ کو راندہ درگاہ کر دیا جائے گا، خاکم بتہن۔ یہی وجہ ہے کہ تمام تر انسانی آبادیوں میں وہ جو انعام یافتہ تھے انہی پر رحم کیا گیا، انہی پر انعام ہوا۔ وہ جو دائیں ہاتھ والے تھے انہی پر فضل ہوگا، کیونکہ یہ وہ لوگ تھے جنہوں نے سب سے پہلے اپنے اس نفس کے اوپر رحم کھایا، سب سے پہلے اس نفس کے ریوارڈ سسٹم کو ایکٹیویٹ کیا، ٹریگر کیا۔ تو وہ جو اپریسیشن کا لفظ ہے، اور بہت سارے الفاظ آپ اس چیز کے استعمال کر سکتے ہیں، اکلیم کا لفظ آپ استعمال کر سکتے ہیں، ایکولیڈ کا لفظ استعمال ہو سکتا ہے، اپلاز کا لفظ استعمال ہو سکتا ہے، اپروول کا لفظ ہوتا ہے۔ آپ نے دیکھا ہوگا دفاتر کے اندر آپ کی کوئی درخواست ہے، اپلیکیشن ہے، اس کو ڈس اپروو کیا جاتا ہے یا اس کو اپروو کیا جاتا ہے۔ جب آپ کی کوئی بات، آپ کا رینک پروموشن کے لیے اپروو ہو جاتا ہے تو آپ خوش ہوتے ہیں۔ یہ جو خوشی کا تصور ہے انسانوں میں جو آیا ہوا ہے، چونکہ انسانوں کو اللہ تعالیٰ نے، خالق نے جب یہ مخلوق پیدا کی ہے تو اس خلقت کے اندر، اس تخلیق میں اس خالق کی جھلک ہے۔ مجھے اور آپ کو بھی تعریف اچھی لگتی ہے، اور سورۃ الفاتحہ کی ابتدا کتابی شکل میں قرآن الحمد سے شروع کر رہا ہے کہ اے انسانوں، اے جن و انس، اس بات کو اچھے طریقے سے سمجھ لو کہ دنیا جہان میں جتنی تعریفات ممکن ہو سکتی ہیں، سارے سمندر روشنائی بن جائیں، انک بن جائے، اس طرح کے قلم بن جائیں سارے درخت، تم پھر بھی اللہ کی تعریف، اس کی تسبیح کا حق ادا نہیں کر سکتے۔ اور اسی طرح کی ایک جھلک ہمیں ماں کے روپ میں بھی دکھائی دیتی ہے۔ کل بھی میں نے آپ کو بتایا تھا کہ ماں کو کیوں اولاد کا درد اس قدر محسوس ہوتا ہے، چونکہ وہ سب سے بڑی عارف ہے۔ ماں اولاد کی سب سے عظیم عارف ہے، سب سے پہلا عارف عالم خلق میں، عالم امر سے عالم خلق میں اللہ تو ہے ہی ہے، وہ تو خصوصی طور پر ہے، لیکن عالم خلق میں ہمارا سب سے بڑا عارف، میرا اور آپ کا، وہ ماں کی ذات ہوتی ہے۔
और माँ के बाद फिर दीगर रिश्ते इसमें आ जाते हैं, बाप भी होता है, बहन भाई होते हैं, अकरबा होते हैं। लेकिन माँ के फौरी बाद रूहानी तौर पर जो सबसे बड़ा आरिफ होता है, जो नकब लगा सकता है, जो नकीब होता है, जो नब्बाज होता है, जो आपकी पल्स पे हाथ रख के बता सकता है आपको मर्ज क्या है, वो आपका उस्ताद होता है, वो आपका रूहानी पेशवा होता है, वो आपका गुरु होता है, बशर्ते कि उस गुरु के पास मार्फत मोहम्मद हो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जिसने अपने आप को नहीं जाना वो आपको क्या जानेगा। जिसके अपने हरम में एहतराम का फ़लसफ़ा नहीं है, वो किसी दूसरे के हरम की तहरीम या तकरीम क्या करेगा। यही वजह है कि जिन लोगों को अपनी इज्जत प्यारी नहीं होती वो दूसरों को बेइज्जत करते रहते हैं, क्योंकि बेइज्जती का बदला बेइज्जती है और इज्जत का बदला इज्जत है। मैंने आज तक किसी मीठी ज़बान वाले को, किसी खुश अखलाक इंसान को जलील होते हुए नहीं देखा। ये बहुत खूबसूरत चीज़ है। ये बारे नफ्सियात भी इस बात पे बोलते हैं। मैंने इसके लिए कुछ तारीफ़ात भी इकट्ठी की एप्रिसिएशन के हवाले से, वो मैं आपके गोश गुजार कर देता हूँ कि एप्रिसिएशन क्या होती है। टू एक्सप्रेस वार्म अप्रूवल और एडमायरेशन ऑफ। जब आप किसी को एडमायर करते हैं, एडमिरेशन होती है, एडमायरेशन होती है। एडमायर करना किसी चीज़ को या किसी को अप्रूव करना गर्म जोशी के साथ, वो भी एप्रिसिएशन कहलाता है। या जब आप अपनी इज्जत, रिस्पेक्ट जो है, अपना एहतराम, उसका इजहार करते हैं किसी इंसान के लिए, या आप शुक्र के कलमात में ढल जाते हैं, सरापा शुक्र बन जाते हैं, तो ये भी तारीफ है। आपका कोई काम आसान कर देता है, आपकी किसी मुश्किल को कोई सुलझा देता है, किसी उलझन को, किसी मसले का हल निकल आता है, कोई सलूशन प्रोवाइडर आपकी ज़िंदगी में आता है, कोई आपको अनजान राहों से जानने वाले राहों पर डाल देता है, कोई आपको रास्ता बता देता है जब आप रास्ता भटक चुके हों, कोई आपकी मदद करता है, तो आप उसका शुक्र अदा करते हैं। थैंक यू वेरी मच, शुक्रिया अदा करते हैं, आप शुक्र गुजार होते हैं, तशक्कुर बसियार पे चले जाते हैं कि वेरी थैंक यू वेरी मच। आप उसको एक्नॉलेज करते हैं, आप उसका ग्रेटिट्यूड को एक्नॉलेज करते हैं, आप उसको हदिया तशक्कुर पेश करते हैं। और जब आप ला इन शकर तुम लाज़ीदन्नकुम की मंजिल पे पहुंचते हैं, तो आपको एहसास होता है कि अल्लाह ने भी आपको बहुत कुछ दिया है, लेकिन हम इस मंजिल पे चूंकि अभी दाखिल नहीं हुए। और क्यों नहीं हुए कि अभी तो हमें बुनियाद की मार्फत हासिल करनी है, सूरतुल फातिहा को समझना है। अगर इंसान के पास ये मार्फत आ जाए, मार्फत इंसान, तो फिर मार्फत शुक्र की राहें आसान हो जाती हैं। ये जो हम शुक्र और कुफ्र में गड़मड़ कर देते हैं ना हालात व वाक़यात को, जो कुछ हमारे पास है हम उसको शुक्र के कालब में नहीं ढालते और हर वक्त कलमाते कुफरिया जो है वो अदा करते रहते हैं, खाकम बदहन, जिसकी वजह से हमसे नेमतें छिन जाती हैं। क्योंकि जब इंसान शुक्र करता है तो मालिक खुश होकर उस नेमत में इजाफा फरमा देता है। ये बहुत नफ्सियाती फ़लसफ़ा है। जब आप किसी इदारे में थैंक यू बोलते हैं, किसी इंसान को थैंक यू बोलते हैं, तो वो नेक्स्ट टाइम भी आपकी मदद करने के काबिल हो जाता है। उसका दिल करता है मैं आपकी मदद करूं, क्योंकि आपने उसको नेकी के बदले में बेहतरीन जज़ा देने की कोशिश की, आपने उसको दुआ दे दी, आपने उसको मुस्कुराहट दी, आपने कर्टसी का मुजाहरा किया, खुश अखलाकी का मुजाहरा किया। तो ये जो कैफियत है ये अप्रिसिएशन कहलाती है। और ये सारी बातें जो आपको बता रहा हूँ ये जदीद नफ्सियात की रूह से बता रहा हूँ। आप इसके ऊपर सेल्फ डेवलपमेंट की किताबें पढ़ लें, न्यूरो साइंसेस की किताबें पढ़ लें, जितनी ये आजकल मोटिवेशनल गपशप होती रहती है, उन सब के अंदर ये जो शुक्र की कैफियत है शायद ये वो सब सिखा रहे हैं। और ये वो चीज़ है जो अल्हम्दुलिल्लाह के अंदर आ जाती है। ये उसी मार्फत मोहम्मद का मज़मून है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इसी तरीके से पुराने वक्तों में दीगर मज़ाहब जो थे, यूनान के दौर से आप आ जाएं या यहूदियत की तरफ चले जाएं, नसरानियत की तरफ, हिंदू मत में आ जाएं, सिखों में आ जाएं, तो हर जगह पे आपको मुख्तलिफ सॉन्ग्स की सूरत में, वेदों के अंदर भी आपको गीत मिलेंगे, ऐसी हमदिया नज़में मिलेंगी जिसमें देवी देवताओं की तारीफ़ की गई होगी, भगवानों की तारीफ़ की गई होगी, अपने सूरमाओं की तारीफ़ की गई होगी, जो आपके जर्री बहादुर सपूत होते हैं उनकी तारीफ़ हर समाज ने तारीफ़ की है। इदारे अपने एम्प्लॉइज़ की तारीफ़ें करते हैं और फिर उनको अप्रिसिएशन लेटर भी मिलता है। ये जो आप फेसबुक पे जगह जगह देखते हैं सर्टिफिकेट ऑफ अचीवमेंट, ये अप्रिसिएशन के लेटर्स होते हैं। यूट्यूब भी इशू करता है, हर इदारा इशू करता है और आप वो दिखाते फिरते हैं।
آپ پورا ایک باکس بناتے ہیں، سی وی آپ بھیجتے ہیں کہ یہ مجھے اپریشیٹ کیا گیا ہے، اور اس ساری اپریسیشن کو دیکھ کے ایک نئی اپریسیشن آپ کی زندگی کا حصہ بن جاتی ہے، ایک نئی جگہ پہ آپ کو پروجیکٹ مل جاتا ہے۔ آپ نے جتنے بھی فری لانسرز ہیں وہ اس چیز کو سمجھتے ہیں کہ سابقہ اپریسیشنز جو ہوتی ہیں فیڈ بیک کی شکل میں، وہ کسی نئے پروجیکٹ کی شکل میں یا اس کی صورت گری کر رہی ہوتی ہیں، یا آپ کے لیے مزید راستے آسان کر رہی ہوتی ہیں۔ تو جب ہم اس معرفت تک پہنچ جاتے ہیں الحمدللہ رب العالمین، تو پھر ہم بڑی دور تک جا سکتے ہیں۔ میں نے آپ کو شروع میں بتایا، انسانی عقل محدودیت سے لامحدودیت کا سفر طے کرنا چاہتی ہے، یہ اس کی خوبی بھی ہے اور یہ خامی بھی ہے۔ صرف اس میں 3 موڑ آتے ہیں محدودیت سے لامحدودیت کے درمیان۔ یا تو انسان لا ادریت کا شکار ہو جاتا ہے کہ اس کو معلوم ہی نہیں کہ خدا ہے یا نہیں، یا وہ شک میں پڑا ہوا ہے۔ انسانی عقل شک میں پڑتی ہے، اور یہ شک میں پڑنا اس کی خوبی بھی ہے، اس کی خامی بھی ہے۔ انسانی عقل شک میں پڑے گی تو نیا سوال جنم لے گا، اور جب نیا سوال آئے گا اس کے نئے جواب کی تلاش کا عمل شروع ہوگا۔ فرق صرف یہاں پہ آتا ہے کہ کچھ لوگ ضد اور بغض کی وجہ سے رک جاتے ہیں، جوہڑ بن جاتے ہیں۔ سائنسدان کبھی رکتے نہیں ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ ہمیں 18ویں صدی میں اور طرح کی سائنس دیکھنے کو ملتی ہے، 19ویں صدی میں سائنس بدل گئی ہے، 20ویں صدی کی سائنس اور طرح کی ہو گئی، اور 21ویں صدی کی سائنس کا روپ ہی مختلف ہوتا جا رہا ہے۔ اور کون جانتا ہے 22ویں صدی میں جو لوگ موجود ہوں گے، وہ اللہ ہی جانتا ہے سائنس کے کس روپ کو دیکھیں گے۔ میں نے آپ کو کافی عرصہ پہلے لائیو سیشن میں بڑے تیقن کے ساتھ بتایا تھا کہ سائنس آہستہ آہستہ صوفی ہوتی جائے گی، اور کوئی راستہ ہی نہیں ہے اس کے پاس۔ سائنس اپنی حدود سے نکلنا چاہتی ہے، سائنس خدا بننے کی کوشش کر رہی ہے۔ یہ جو کچھ آپ کو نظر آ رہا ہے، مصنوعی بارچوں کا جتنا بھی تعامل ہے، جتنا بھی پروسیس آپ کو نظر آتا ہے، یہ جو روبوٹ انڈسٹری کے اندر جتنی بھی اچیومنٹس ہو رہی ہیں، انسان جو کھیتی باڑیاں کرنا چاہتا ہے، خلیے خلیے تک انسان اتر چکا ہے، ڈی این اے کی مینوپولیشن کی باتیں انسان کر رہا ہے، جینز کو ماڈیفائی کرنے کی انسان باتیں کر رہا ہے۔ جس قدر میڈیکل انڈسٹری کے اندر چیزیں آ چکی ہیں کہ کینسر کس طریقے سے ہیل ہو سکتا ہے، ایجنگ فیکٹر کو، یہ جو بڑھاپا ہے، یہ جو جھریاں پڑ جاتی ہیں، اس کو کس طریقے سے روکا جا سکتا ہے، انسان کی جتنے بھی امراض ہیں فزیکلی، ان کو کس طریقے سے دور کیا جا سکتا ہے۔ سادہ لفظوں میں بتا دوں، پرانے وقتوں میں بھی خواہش یہی تھی لوگوں کی۔ اس دور میں ایک لفظ استعمال ہوتا تھا، اس کو آب حیات کہتے تھے۔ پرانی کہانیوں میں آب حیات کی تلمیح آپ کو مل جائے گی۔ آب حیات کے بارے میں ایک بڑی کہانی مشہور ہے کہ ایک ایسا پانی جس کو پی کر آپ امر ہو جائیں گے۔ سائنس امر ہونا چاہتی ہے۔ یہ انسانی عقل جو ہے نا، اپنی محدودیت سے لامحدودیت کی طرف امر ہونا چاہتی ہے، اور اس امر کے دوران چونکہ وہ فنا ہو رہی ہے، چونکہ تنہا انسانی عقل کے بس کا یہ روگ نہیں ہے کہ وہ بقا کا جام پی لے، چونکہ انسانی عقل اگر صرف عالم خلق تک محدود رہے گی تو فنا اس کا مقدر ہے۔ انسانی عقل کو یہ سمجھ لینا چاہیے، اور جنہوں نے سمجھ لیا ہے وہی باقی ہو گئے ہیں۔ اس کو بڑے غور سے نوجوان سنیں، آپ کو لذت آئے گی رمضان المبارک کی آج تیسری پرواز میں۔ جب انسانی عقل بقا پاتی ہے تو عالم خلق سے نکل کے عالم امر کی طرف بڑھ جاتی ہے، اور جب تک انسانی عقل عالم امر کی طرف نہیں بڑھے گی وہ فانی رہے گی۔ کل من علیہا فان، کل من علیہا فان ویبقی وجہ ربک ذو الجلال والاکرام۔ اس عالم خلق کی ہر چیز کو فنا ہو جانا ہے، اس کو مٹ جانا ہے، یہ فنا ہو جائے گی، یہ عدم ہو جائے گی، وجود صرف اس کا رہے گا، وجہ صرف اس کی رہے گی۔ اور انسانی عقل جب تک اپ ڈیٹڈ نہیں ہوتی، جب تک وہ ان حدود سے ماورا نہیں ہوتی جسے معراج کہا جاتا ہے، جب تک انسانی عقل عروج آدم خاکی سے انجم سہم میں جاتے ہیں کہ یہ ٹوٹا ہوا تارا کہیں مہ کامل نہ بن جائے، تو یہ جو عالم بشریت کی زد پہ ہے گردوں، سبق ملا ہے یہ معراج مصطفیٰ سے مجھے۔ اقبال نے کہا تھا نا، سبق ملا ہے یہ معراج مصطفیٰ سے مجھے، عالم بشریت کی زد میں ہے گردوں۔ یہ جو بشر ہے خاک کا پتلا، جب تک یہ خاک کی حدود میں رہتا ہے فانی رہتا ہے۔ کان کھول کر سنو جو کہہ رہا ہوں، جب تک یہ خاک کا پتلا خاک کی حد میں رہے گا فنا کی زد پہ رہے گا۔ جب یہ خاک کا پتلا اپنی اس حد سے باہر نکلتا ہے
جب نور کی دنیا کا مسافر بن جاتا ہے، جب جذب ہو جاتا ہے نور کی دنیا میں، جب وہ اس خاک سے آگے بڑھ کر، یہ جو خاک کے پتلے میں جب روح الامی وہ پیدا ہو جاتی ہے نا، جب اس کے اندر وہ کیفیت، تو پھر انسان کا یقین فنا نہیں ہوتا، پھر اس کا ذکر فنا نہیں ہوتا، چونکہ جب انسان سمجھ لیتا ہے فَاذْكُرُونِی، تو پھر اس کو بقا کا ایک صیغہ مل جاتا ہے اذکرکم کی شکل میں، کہ تم میرا ذکر کرو میں تمہارا ذکر کروں گا۔ اور یہ وعدہ اس ذات کا ہے وحدہ لا شریک کا، جس کو فنا نہیں ہے، اور جب اس کو فنا نہیں ہے تو جو ذکر وہ کرے گا اس کو فنا نہیں ہے۔ اور یہ بڑی خوبصورت بات ہے، کاش آپ اس کو سمجھ لیجئے۔ تو یہ جو انسانی آبادیوں کی جتنی بھی ڈیولپمنٹس ہو رہی ہیں عالم خلق کے اندر، یہ سب کی سب فنا ہو جانے والی ہے، اور یہی انسانی عقل کی خوبی بھی ہے اور یہی اس کی خامی بھی ہے۔ تو میں نے آپ کو بتایا تھا 3 چیزیں آتی ہیں۔ انسان سکیپٹک ہوتا ہے، سکیپٹسزم، تشکیک پیدا ہوتی ہے، انسان ایگنوسٹسزم کی طرف چلا جاتا ہے، لا ادری، جس کو وما ادراکا عربی میں کہا جاتا ہے، کہ آپ کے پاس ادراک نہیں ہے، آپ کو نہیں معلوم خدا ہے یا نہیں ہے۔ تشکیک یہ ہے کہ شاید ہو شاید نہ ہو۔ اور پھر اسی سے آگے بڑھ کے کچھ لوگ ایتھیزم کی طرف چلے گئے۔ ایتھیزم کیا کہتی ہے کہ وہ بالکل دہریت کی طرف چلی جاتی ہے، اس میں انسان ایک ایسی ہستی کو جس کے بارے میں تشکیک چلو چل سکتی تھی، لا ادری بھی چل سکتی تھی، انسانی عقل شک کرے چل سکتی ہے، یہ انسانی عقل کی خوبی ہے۔ انسانی عقل یہ کہے کہ مجھے نہیں معلوم، یہ انسانی عقل کی خوبی ہے۔ لیکن انسانی عقل کسی ایسی چیز کو جس تک وہ پہنچ ہی نہیں سکتی، وہ کیسے انکار کر سکتی ہے؟ ایک ایسی ہستی کا جو ماورائے حد و گماں ہے، جب وہ آپ کی حد میں ہی نہیں ہے، وہ لامحدود ہے، تو آپ اپنے آپ کو ایتھیسٹ کیسے کہہ سکتے ہیں؟ آپ کس طریقے سے ایک لامحدود کو محدود سطح پر رہ کر کفر کر سکتے ہیں؟ اور یہ انسانی عقل کا سب سے بڑا عیب ہے، اور بڑا فیشن بنا رکھا ہے لوگوں نے کہ ایک ایسے معبود کو جو ان کی حد و گمان سے باہر ہے، اس سے وہ انکار کر رہے ہیں۔ اور اسی لیے میں نے آپ کو پہلے لائیو سیشن میں کہا تھا، اسی طریقے سے اقرار کا بھی حال ہوتا ہے کہ بغیر جانے ہوئے آپ تعریف کرتے جا رہے ہیں۔ تو اس لیے میں نے آپ کو جوڑا تھا کہ انسانی عقل جب بغیر جانے ہوئے انکار کرتی ہے یا بغیر جانے ہوئے اقرار کرتی ہے، تو اسے درمیان میں کوئی سہارا چاہیے ہوتا ہے۔ اور ہمارے لیے جو ایگنوسٹسزم ہے، جو سکیپٹسزم ہے، جو ایتھیزم ہے، ان کے لیے سہارا ہے کوئی سائنسدان، وہ سائنسدان جو عالم خلق میں اترا اور جس نے فنا ہو جانا ہے۔ لیکن جب انسانی عقل وحی کے تابع ہو جاتی ہے، رسول کے تابع ہو جاتی ہے، تو پھر انسانی عقل سکیپٹسزم، ایگنوسٹسزم کی منزل پہ پہنچ کر اتباع کی منزل پہ چلی جاتی ہے۔ وہ ان چیزوں کو بھی مان لیتی ہے جو ابھی اس کی حدود میں سما نہیں رہی۔ اور میں نے آپ کو سمجھایا تھا کچھ عرصہ قبل، یہاں سے منزل شروع ہوتی ہے یؤمنون بالغیب۔ وہ لوگ جو ایمان لے کر آتے ہیں چھپی ہوئی چیزوں پر، غیب پر۔ یہ جو غیب ہے نا، یہ چھوٹی سی چیز نہیں ہے۔ ہم لوگوں نے پمفلٹ لکھ کر اس کو گمراہ کر دیا، لوگوں کو الجھا دیا انسانی عقل کو۔ ارے نہیں، یہ بڑا خوبصورت سائنسی فلسفہ ہے۔ انسانی عقل غیب کی ان باتوں پہ جو ابھی اس کی سمجھ میں نہیں آ رہی، اگر انکار کر دے تو دہریہ، اور اگر مان لے تو مومن کہلاتی ہے۔ یہ یاد رکھیے گا۔ ہم بہت ساری ایسی باتیں اللہ کے بارے میں اس لیے مان رہے ہیں کہ ہمارے پاس معرفت محمد ہے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ ہمیں اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بتایا وہ اللہ ہے، اور وہ ایک ہی ہے، اور وہ بے نیاز ہے، اور اس کا کوئی ہمسر نہیں، نہ اس کا کوئی باپ نہ اولاد۔ یہ ہمیں بتایا محمد الرسول اللہ نے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ تاریخ کی کتابیں اٹھا کر دیکھ لیجئے، 1400 سال کے دبستان بھرے ہوئے ہیں، عرفاء کے، صوفیاء کے، علماء کرام کے، محدثین، صحابہ کرام، تابعین، تبع تابعین، سب نے یہی بات کی، رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین، علیہم السلام اجمعین۔ سب نے ایک ہی سبق پڑھانے کی کوشش کی کہ بابا جو کچھ بھی ملا ہے دربار مصطفیٰ سے ملا ہے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ اور میں آپ کو بتاؤں، یہ عقیدہ اپنا پکا رکھ لیں۔ میں نے آپ کو ہمیشہ سمجھانے کی کوشش کی ہے، اپنے خلیے میں معرفت محمد کو شامل کر لیں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ جہاں جہاں معرفت محمد ہوگی، وہاں وہاں سے شرک منہ چھپا کر بھاگ جائے گا،
खौफ ज़दा हो जाता है शिर्क जिस इंसान के खुलियों के अंदर मार्फत मोहम्मद होती है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मैं हैरान होकर सुनता हूँ कई ऐसे लोगों को जिनके पास मार्फत मोहम्मद नहीं पहुँची और वो मार्फत तौहीद के ऊपर गले फाड़ फाड़ कर बोल रहे होते हैं, और इस मुआशरे में शिर्क बढ़ता चला जाता है। अरे कभी देखिए तो सही, जहाँ जहाँ मार्फत मोहम्मद की परियां उतरी हैं, ये जुगनू उतरे हैं, ये तितलियां नाजल हुई हैं, वहाँ वहाँ से शिर्क का सफाया हो गया है। जब दिल पाक साफ हो जाता है तो शिर्क नाम की कोई चीज़ पास नहीं रहती, फिर इंसान को कोई खौफ नहीं रहता। फिर वो मंजिल आती है जिसको ला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून कहा जाता है। और ये सारी की सारी बातें मार्फत मोहम्मद का सदका है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। और मैंने आपको बताया था अला वजहिल बसीरत ये बात करता हूँ, साइंस की रूह से यहाँ तक पहुँचा हूँ, टेक्नोलॉजी के ऊपर नज़र रख के यहाँ तक पहुँचा हूँ। जदीद दौर की जितनी साइंटिफिक डेवलपमेंट्स हैं उन रसाइल को, जराइद को, मैगजीन्स को पढ़ पढ़ के यहाँ तक पहुँचा हूँ कि जो मिलेगा दरबार मुस्तफ़ा से मिलेगा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। और कई सालों से हाथ बांध के अर्ज़ करता हूँ, नौजवानों को समझाता हूँ, कुछ भी हो जाए, जो जो हम आगे बढ़ेंगे फितने शक्ल बदल बदल कर आपके सामने आएंगे। आपको तपती रेत पर लटा दिया जाए, आपके अंदर से अहद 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 उसी वक्त निकलता है जब मार्फत मोहम्मद आपको पहले नसीब हो जाती है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। याद रखिएगा, वो जो बिलाल थे, वो जो तपती रेत पे अहद अहद कहते थे, मेरे और आपके प्यारे बिलाल हबशी, वो काले खलोटे हबशी जो दुनिया के हर खूबसूरत इंसान से खूबसूरत, बिलाल हबशी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु। अल्लाह की ज़ात उनसे राज़ी हो और उनके चाहने वालों से अल्लाह की ज़ात राज़ी हो। आपको पता है, हम कहानी शुरू करते हैं तपती हुई रेत पे बिलाल के अहद अहद से। नहीं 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 नहीं, कहानी इससे पहले से शुरू करनी पड़ेगी। अरे अहद अहद से पहले बिलाल को मोहम्मद की मार्फत नसीब हो गई थी, और मोहम्मद की मोहब्बत की मार्फत नसीब हो गई थी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हम कहानी अहद अहद से शुरू करते हैं, अरे नहीं, कहानी मोहम्मद से शुरू होती है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। बिलाल हबशी ने मोहम्मद को देखा था, मोहम्मद ने अहद का तारफ करवाया था। बिलाल हबशी इस कदर मोहब्बत में आगे बढ़ गए कि अहद अहद कहते रहे। उन्हें पता था मोहम्मद ने अहद कह दिया है, अहद अहद है, अहद अहद है, अहद अहद है। ये नसीब होता है जब इंसान मोहम्मद मोहब्बत मोहब्बत मोहम्मद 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 मोहब्बत मोहब्बत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मेरे और आपके माँ बाप कुर्बान नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को। बेशक अल्लाह और उसके मलाइका नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद और सलाम भेजते हैं। ए मानने वालों, ए जानने वालों, आप सब उस प्यारे आका पर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद और सलाम भेजो और अदब के साथ भेजो। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अस्सलातु वस्सलामु अला रहमतल लिल आलमीन, अस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन, अस्सलातु वस्सलामु अला सिराजस सालिकीन, अस्सलातु वस्सलामु अला खातमन नबिय्यीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आलिही व इतरतिही बिअददि कुल्ल मालूमिन लका। ये मार्फत मोहम्मद बिलाल हबशी को गर्म रेत पर अहद अहद की मंजिल से सरफराज करती नजर आती है। मैंने इसलिए आपको कल भी परसों भी यही समझाने की कोशिश की है कि मार्फत मोहम्मद ही मार्फत रब का सिरात मुस्तकीम है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो हम बात कर रहे थे अप्रिसिएशन के हवाले से, वहीं से आगे बढ़ते हैं। बहुत सारे अल्फाज हैं टू एक्सप्रेस अ फेवरेबल जजमेंट ऑफ किसी चीज़ के बारे में। जब आप फेवरेबल जजमेंट करते हैं तो उसको भी अप्रिसिएशन कहा जाता है। जब आप ग्लोरिफिकेशन करते हैं, ग्लोरीफाई करते हैं, बढ़ा चढ़ा कर पेश करते हैं, जैसे शायरी होती है ना, शायरी के अंदर हम मुबालगा करते हैं। मुबालगा शेर की ज़रूरत है। जितना भी लखनऊ का, दिल्ली का या किसी भी शायरी का दबस्तान आप उठाकर देख लें तो शायरों ने बड़ी दूर दूर की बातें की होती हैं। अपने महबूब की जुल्फ़ों को पता नहीं कहाँ से कहाँ मिला देते हैं, अपने महबूब की कद्दो कामत को कहाँ से कहाँ मिला देते हैं, उसके मुस्कुराने को, उसके दांतों की लड़ी को कहाँ से कहाँ मिला देते हैं, उसकी आंखों में चमकने वाले जुगनुओं से
तारों से पता नहीं कहाँ से कहाँ वो काफ़ी और रदीफ मिलाते रहते हैं। ये मुबालगा शेर की ज़रूरत होता है, लेकिन याद रखिएगा जब ये बात मारिफत मोहम्मद के दरबार में दाखिल होती है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, फिर कोई मुबालगा नहीं है। फिर हर चीज़ आप जिस कदर भी आगे बढ़ जाओ इस मारिफत में, आपके पास तौहीद ही आएगी, शिरक नहीं आ सकता। ये पक्की बात ज़हन में रख लें। मैंने आज तक नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करने वाले किसी इंसान को मुशरक नहीं देखा, और कोई मोहब्बत रसूल में आगे बढ़ने वाला इंसान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आज तक मैंने गुमराह होते हुए और मकज़ूब होते हुए नहीं देखा। मोहब्बत के बाद गज़ब ख़त्म हो जाता है। गज़ब हमेशा वहीं पर नाजिल होता है जहाँ मोहब्बत नहीं होती, जहाँ पे रहमत नहीं होती। क्योंकि मोहब्बत और रहमत का आपस में चोली दामन का साथ है, ये वेल इंटीग्रेटेड है आपस में, इनकी डिसइंटीग्रेशन नहीं है। जब मोहब्बत होती है तो रहमत होती है। मैंने आपको बताया था जब दर्द की मारिफत होगी तो फिर आपको वो मारिफत अता हो जाएगी, और फिर मारिफत का दर्द शुरू हो जाएगा। आपको दर्द की पहचान होगी तो आप हमदर्द होंगे। जो दर्द को जान ही नहीं सका वो हमदर्दी का दावा करेगा तो बातिल हो जाएगा। वासफ बासफा ने फरमाया था कि झूठे की सच्ची बात भी झूठी है, झूठे की सच्ची बात भी झूठी है। और ये बड़ी गौर तलब बात होती है। जब इंसान के अपने मन में रोशनी फूटती है, जब वो महकने लगता है, तो उसके अल्फाज, उसकी मानवियत, उसका असलूब, उसका लहजा, उसका मतन, उसकी सारी तसनीफ़ात, उसके सारे अदब पारे, वो जो कुछ लिखता है, बोलता है या सोचता है, वो सब महकने लगता है। ये मार्फत मोहम्मद का फैज़ है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो इंसान जब ग्लोरीफाई करता है, किसी को बढ़ा चढ़ा कर पेश करता है, तो उसको भी एप्रिसिएशन कहा जाता है। और पुराने वक्तों में यूनान के ज़माने से ये ग्लोरीफिकेशन हुई है। जितनी भी हमें उस दौर में नज़में नज़र आती हैं, रज़मी अंदाज में जो नज़में हमें नज़र आती हैं, या जितनी भी ट्रेजेडीज़ हम देखते हैं, उसके अंदर किसी ना किसी हीरो के हवाले से कोई ग्लोरीफिकेशन हमें ज़रूर नज़र आती है। जदीद दौर में जुर्म को ग्लोरीफाई किया जाता है। जदीद दौर में मुजरमों ने ताकत के ज़ोर पर, पैसे के ज़ोर पर, अपने जराइम के बावजूद अपने आप को मीडिया में इस तरीके से ग्लोरीफाई किया है कि आम नौजवान, मासूम रियाया उलझनों का शिकार हो जाती है कि एक तरफ उसका घर, एक तरफ महकता। आम इंसानी आबादियाँ समझ ही नहीं सकती कि सच क्या है। चूँकि जहाँ पे सच खरीदा जा रहा हो, जहाँ पे फेंटेड सच हो, मैनिपुलेटेड सच हो, जहाँ पैसे के ज़ोर पर पेड सच चल रहा हो, जहाँ पे किसी को ख़रीद कर डॉक्यूमेंट्रियाँ बनाई जा रही हों, जहाँ पे इस तरह के तराने दौलत के ज़ोर पर लिखे जा रहे हों, वहाँ पे जुर्म की ग्लोरीफिकेशन जो है वो इंसानी आबादियों को मज़ीद तारीकियों में धकेलती चली जाती है। यहाँ तक आप एप्रिसिएशन की बात जो है वो समझ गए होंगे। और ये सारी चीज़ें जब हम तारीफ़ करते हैं तो किसी चीज़ को एट्रीब्यूट करते हैं। एट्रीब्यूट होते हैं जो सिफ़ात होती हैं। आप किसी की सिफत की वजह से उसकी तारीफ़ करते हैं। किसी में कोई सिफत नहीं है तो तारीफ़ कैसे होगी? किसी की अगर आपने बद तारीफ़ी भी करनी है, उसकी बेइज्जती भी करनी है, तो उसके पीछे भी कोई एडजेक्टिव ज़रूर होगा। एडजेक्टिव गुड और बैड हो सकता है ना, हक व बातिल दोनों ही एडजेक्टिव हो सकते हैं। तो इंसान जब अप्रिसिएट करता है तो या तो रहमान की अप्रिसिएशन उसको मिलेगी या उसको शैतान की अप्रिसिएशन मिलेगी। और ये याद रखिएगा, ये कुरान का फ़लसफ़ा है। अपना अकीदा दुरुस्त कर लें। जब खुदा, माबूद, रब, इलाहुल आलमीन, रब्बुल आलमीन अप्रिसिएशन करता है तो हम बंदे को इनाम याफ्ता बंदा कहते हैं। और इनाम याफ्ता का जहाँ पे सफ़र शुरू होगा, उसमें सबसे आगे जो इमाम है इनाम याफ्तगान के, वो मेरे और आपके प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मैंने कहा था कहानी कहीं से शुरू कर दो, बात आमना के लाल पर जाकर ख़त्म होती है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आलम खल्क में हर बात वहाँ से जाकर वहाँ पे ख़त्म हो जाती है, और फिर आलम अमर की हर बात वहीं से शुरू होगी, और फिर उसका इख्तिताम नहीं है। क्योंकि जो बात दरबार नबी से शुरू होगी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वो गल मुक्कण वाली नहीं। मेरी तुहाडी गल मुक जानी है। जिहड़ी गल सोहणे नबी दी शुरू होनी है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वो गल मुकनी नहीं। उस गल ने फना नहीं होना। ना वो जिक्र फना होना है, ना वो फिक्र फना होनी है, ना वो मार्फत फना होनी है। तो
تو اس لیے میری اور آپ کی ہر بات، ہر زاویہ دربار نبی کے ساتھ جڑنا چاہیے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اور پھر دربار نبی سے جو کچھ عطا ہو جائے اس کو لے لو۔ قرآن کہتا ہے، میں نہیں کہہ رہا، رسول تمہیں جو دے وہ لے لو، جس سے روکے اس سے رک جاؤ۔ کاش ہم اس معرفت تک پہنچ جائیں، کاش رمضان کی برکتوں سے میں اور آپ اور ہماری نسلیں اس معرفت سے سرفراز ہو سکیں، بہرہ مند ہو سکیں۔ کاش ہم ان ایٹریبیوٹس کو سمجھ لیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ان صفات کو سمجھ لیں جو قرآن نے ہمارے سامنے رکھ دی ہیں، چونکہ نبی نے ہمیں قرآن دیا تھا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، یہ قرآن دیا تھا، ہر روز دکھاتا ہوں، پچھلے سال بھی دکھایا تھا، اس سے پہلے بھی دکھایا تھا، جب تک زندگی ہے دکھاتا رہوں گا۔ دعا یہی کی ہے کہ قرآن ہاتھ میں ہو اور اس عالم خلق کا سفر ختم ہو جائے، یہی دعا کی ہوئی ہے کہ یا رب العالمین پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ذکر ہو رہا ہو، معرفت محمد، معرفت انسان کی بات ہو رہی ہو، معرفت رحمان تک ٹانکے فٹ ہو رہے ہوں، اور یہ جسم کا رشتہ، سانسوں کا رشتہ ختم ہو جائے، پھر کوئی شکوہ نہیں ہے۔ ایک ہی آرزو رکھی ہے ہمیشہ، اسی کی دعا کی ہے، ہر بزرگ سے یہی دعا مانگنے کا درخواست کی ہے، سب سے یہی کہا ہے، ہر معصوم انسان کو یہی کہتا ہوں کہ دعا یہ کرو، اور یہ میں نہیں کرتا، سارے بزرگ یہی کہتے آ رہے ہیں، میں تو ان کا بچہ ہوں کہ دعا کرو خاتمہ بالایمان ہو جائے، اسی کو خاتمہ بالایمان کہتے ہیں کہ گل ہوئے سونے نبی دی تے اے گلا جڑا نا بند ہو جائے بس، اور وہ بند نہیں ہوگا، وہ بظاہر بند ہو جائے گا۔ یہ فانی دنیا سمجھے گی کہ سانس ختم ہو چکے، ارے ابھی تو سانس شروع ہوا ہے۔ تم نے کہا آنکھ بند ہو گئی، ارے نہیں، آنکھ ابھی تو کھلی ہے۔ تم کہتے ہو کہ بے حس و حرکت ہو گیا، ارے نہیں، ابھی تو حرکت پیدا ہوئی ہے، ابھی تو برکتیں شروع ہوئی ہیں، ابھی تو سفر شروع ہوا ہے، ابھی تو مزے آنا شروع ہوئے ہیں۔ یہ زندگی، یہ جسم، یہ سب فنا ہو جائے گا، یہ مٹی کا مٹی ہو جائے گا۔ دعا یہ کرتا ہوں ان بزرگوں کے لیے بھی جو ہم سے پہلے چلے گئے کہ یا اللہ ان کی مٹی بھی ذاکر ہو جائے، یا اللہ جب قیامت کے دن اس مٹی سے ان کا وجود نکلے تو وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جڑا ہوا وجود ہو، وہ آپ علیہ السلام کو پہچاننے والا وجود ہو، وہ ایسا وجود ہو جو انعام یافتگان کی سنگت میں اٹھے اور انہی کی سنگت میں وہ پلسرات سے گزر جائے۔ کوئی ایک یا دونوں والدین میں سے جو چلا گیا ہے، میں دعا کرتا ہوں یا رب العالمین آج اس لمحے میں یہ نیک انسان، یہ میرے پیارے طلبہ و طالبات، میرے اساتذہ کرام جو آج سن رہے ہیں یا کبھی سنیں گے، کہیں سے یہ پہنچ جائے ان کے پاس یہ بات چلتے چلتے، یا رب العالمین ہمارے والدین کو بخش دے، ان کی مغفرت فرما دے، ان کے صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرما دے، اور ان کا نام اس رجسٹر میں لکھ لے جو علیین میں پڑا ہوا ہے، جہاں پہ رفعت عطا ہوتی ہے، جہاں پہ انسان سے پستیاں دور ہو جاتی ہیں، جہاں منظوری اور حضوری کا سفر شروع ہو جاتا ہے، جہاں پہ انسان کو معرفت رحمان مل جاتی ہے۔ یا رب العالمین میری بیٹی کے درجات بلند فرما، علی حمزہ کی والدہ کے درجات بلند فرما، یا رب العالمین کامران بھائی کے والد محترم، میڈم فرد کے والد محترم، شبینہ کنول، ماہ امم علوی، اور تمام میرے جاننے والے، میرے ننیال ددیال سسرال میں میری بیٹی، اس کے والد محترم یعقوب بھٹی صاحب کے درجات بلند ہوں، سب کے صغیرہ کبیرہ گناہ معاف ہو جائیں اس قرآن کی برکت سے اور صاحب قرآن صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی برکت سے۔ آج ہم جب تیسری سحری کی طرف بڑھ رہے ہیں پاکستان میں، اور دیگر ممالک میں لوگ چوتھی سحری کی طرف بڑھ رہے ہیں، سونے ربا سی دعا کرنے ہیں، بخش دے، اور ان کی مٹی جہاں پہ وہ دفن ہے، ان کا ڈی این اے جن نسلوں تک پہنچتا ہے، وہ سب معرفت محمد سے بہرہ مند ہو جائے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ میں دعا کرتا ہوں آپ سب کے لیے، اپنے لیے، آنے والی نسلوں کے لیے، وطن عزیز پاکستان کے لیے، کل مومنین مومنات، مسلمین مسلمات کے لیے، جو جا چکے، جو موجود ہیں، جو آئیں گے، سب کو علیین میں جگہ عطا ہو جائے، سب بخشے جائیں، سب سلام کی منزل پر پہنچے، سب کا نصاب معرفت محمد بن جائے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، سب اس محبت کے رشتے میں جڑ جائیں، سب کو یہ درد عطا ہو جائے تاکہ سب ایک دوسرے کے ساتھ ہمدردی کر سکیں، سب کو ایک دوسرے کی فکر لاحق ہو سکے۔ اس لیے یہ قرآن ہمیشہ آپ کے سامنے رکھتا ہوں، یہ بڑا ضروری ہے۔ اس قرآن کو کھولیں گے، یہ قرآن نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم لے کے آئے تھے، اور قرآن میں 25-30 میں آپ کو ہمیشہ حوالہ دیتا ہوں، میری پروفائل کا کور فوٹو دیکھ لیں،
आज मदिया ने भी लगाया, मेरी बेटी ने भी। 25-30 सूरत अल-फुरकान 25वीं सूरह मुबारक 30 नंबर की आयत, वकाल रसूल या रब्बी इन्ना कौम इत्तहज़ु हाज़ल कुरान महजूरा। कहेंगे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, फरमाएंगे कमली वाले आका, मेरे और आपके प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाएंगे वहाँ पे कि या रब्बुल आलमीन, वहाँ पे भी रब आया है, मेरी इस कौम ने कुरान को इग्नोर कर दिया था, बिल्कुल पीठ पीछे फेंक दिया था, महजूर कर दिया था, छोड़ रखा था इसको, फेंक दिया था इसको, गुलाफों में बंद कर दिया था, दूर हो गए थे। अरे इसकी मार्फत बड़ी ज़रूरी है, और इसकी मार्फत से पहले बिलाल हबशी की तरह आपको मार्फत मोहम्मद चाहिए सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जब इंसान मार्फत मोहम्मद के बगैर आगे बढ़ता है तो गर्म रेत पे अहद अहद उसके मुंह से नहीं निकल सकता। ज़रा सी गर्म रेत उसको लगेगी और वो कंप्रोमाइज़ कर लेगा, ओके का बस जी आप कितने हैं, आप कहते हैं खुदा 10 हैं, 10 ही होंगे, आप कहते हैं खुदा नहीं है, और नहीं है जी नहीं है, मुझे यहाँ से उठा दें। लेकिन एक शहादत गाहे उल्फत में कदम रखना है। लोग आसान समझते हैं मुसलमान, लोग आसान समझते हैं मुसलमान होना। फिर इंसान को समझ आती है ला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून की मंजिल कब नसीब होती है। मैं और आप, हम बड़े कमज़ोर इंसान हैं, मैं और आप बड़े कमज़ोर इंसान हैं। मैं आपको हमेशा कहता हूँ और बड़े यकीन से कहता हूँ, अला वजहिल बसीरत कहता हूँ, 21वीं सदी है हमारी, हम बड़ी दूर जाके पैदा हुए हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिस्मानी ज़मानो मकान से बहुत दूर हमारा ज़मानो मकान है, 1400-1500 साल का फासला है। लेकिन मैं आपको एक बात बता रहा हूँ, करम आज भी जारी है, आज भी जारी है। इसी लम्हे में, इसी महफिल में आपको अल्लाह ये मार्फत अता कर दे कि मोहम्मद यही है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मैं आपको बता रहा हूँ, अगर ये मार्फत शर्त है तो फिर वो मौजूद है, वो कलमे की सूरत में मौजूद है, वो इस कुरान की सूरत में मौजूद है। लोग कहते हैं वो कैसे मौजूद है, मैं कहता हूँ इसको गुलाफ से खोल लो, इसको चूमो, इसको चूमोगे, बोसा वहाँ पे जाके दरबार नबी में गूंज पैदा करेगा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इसको कभी लाट से खोल के देखो, उंगली यहाँ पे चलेगी, लम्स मुस्तफ़ा का मिलेगा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। कहते हैं नबी कैसे जिंदा है, कैसे मौजूद है, और इसको खोल के तो देखो, इसको सूंघ के देखो, मेरे नबी के वजूद की खुशबू इसमें आएगी। तुम्हें ये पब्लिशर की खुशबू नहीं आएगी। कभी उस अकीदत से इसको चूम के तो देखो, देखो बोसे नालैन मुस्तफ़ा पे जाएंगे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ये मार्फत है, और ये बात या मुहिब जाने या महबूब जाने, ना गुमराह जाने ना मगदूब जाने। ये बात मुहिब जाने या महबूब जाने, ना गुमराह जाने ना मगदूब जाने। ये बात मुहिब जाने या महबूब जाने, मोहब्बत की बात मुहिब जाने या महबूब जाने, ना गुमराह को खबर ना मगजूब जाने। ये लिख लो अपने पास, ये तोहफा है, ये लिख लो अपने पास। ये मोहब्बत की बात है, ये मुहिब जाने या महबूब जाने, कोई तीसरी, नो थर्ड पार्टी इन्वॉल्व्ड। और कभी इसको उस नज़र से खोल के तो देखो, ऐसे चूम के देखो, और किसी एक हरफ के ऊपर उंगली रख दो, कभी इसको पढ़ते पढ़ते सो जाओ और देखो आंख दरबार नबी में खुलती है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ये 1400 साल कोई फासला नहीं है, ये 14,000 साल हो जाए, ये 14 लाख साल हो जाए, ये 14 अरब साल हो जाए, ये कोई फासला नहीं है। और इधर आंख ऐसे खुलने की देर है। एक दफ़ा मोहब्बत से मोहम्मद कहकर देखो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और खुलिया खुलिया उनके वजूद को महसूस करना शुरू कर देता है, खुलिया खुलिया। और मोहम्मद, मैं आपको अल्लाह की बात बता रहा हूँ सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कि मैं मोमिन का हाथ बन जाता हूँ, उसकी ज़ुबान बन जाता हूँ, और मोमिन की फरासत से बचो, वो अल्लाह के नूर से देखता है। और ये वो मोहम्मद हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। बैत रिज़वान हुई ना, तो कहा गया कि जिन्होंने आपके हाथ पर बैयत की, उन्होंने दरअसल अल्लाह के हाथ पर बैयत की थी। एक गल बड़ी दूर जान दीजिए, मैंने आपको बताया था, मेरा दोस्त जब फोत हुआ ना मोहम्मद यूनस, एक ही बात की उसने पहले ख्वाब में कि शाह जी सरकार ना होने ते टोई कोई नहीं। ये टोई पंजाबी का लफ्ज़ है, यानी विदाउट नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारा गुजारा नहीं हो सकता, साढ़ा कोई वाली वारिस नहीं चाहिए। मैं आपको बड़े यकीन से कहता हूँ, और दुआ करें मैं इसी यकीन के साथ इस दुनिया के सफ़र से आगे बढ़ जाऊँ। सफ़र वही होगा, वहीं से शुरू होगा। और दुआ करता हूँ अपने लिए भी, आप लोगों के लिए भी, कि आपके खुलिये खुलिये में ये जिक्र समा जाए,
मारिफत के साथ आप इस जिक्र को समझ लें, मेरे जाने के बाद ही किसी को समझ में आ जाए कि क्यों मस्ती के साथ ये बंदा कैमरे में देख कर कहा करता था, पुकार उठता था, मोहम्मद मोहब्बत मोहब्बत मोहम्मद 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 मोहब्बत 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 मोहम्मद मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। यह आप सब लोगों की विरासत है, यह आप लोगों का हिस्सा है, आप लोगों का हिस्सा है। ये इसे ले लिया करो, चुन लिया करो। ये फूल, ये खुशबू आपकी है। ये याद रखो, ये बातें मरने वाली नहीं है। बुल्ले शाह सा मरना नहीं, गौर पिया कोई और, हमने मरना नहीं है। और मरने वाली ऐसी गल ही नहीं कदे की है। मैं दुआ करता रहता हूँ, या अल्लाह मुझसे कभी कोई ऐसी बात ना निकले जो मर जाए, मैं कभी कोई ऐसी किताब ना लिखूं जो मर जाए। या अल्लाह मुझसे जो भी मंसूब हो उसको जिंदा कर दे, मेरी मिट्टी से जुड़े हुए इंसान को जिंदा कर दे। यही दुआ करता हूँ अपने बुजुर्गों के लिए, तमाम बुजुर्गों के लिए, तमाम कादरिया, चिश्तिया, सोहरवर्दिया, नक्शबंदिया, जितने बुजुर्ग आए हैं सलासिल तरीकत के, शरीयत के जितने उलमाए कराम हैं, मुहद्दिसीन हैं, मुफक्करीन हैं, मुफस्सरीन हैं, उलमाए कराम हैं, उलमाए हक हैं, सब के लिए दुआ करता हूँ अल्लाह करीम सब के दर्जात बुलंद फरमाए, सब की मगफरत फरमाए, सब की बख्शिश फरमाए। सूफी बरकत अली लुधियानवी रहमतुल्लाह ताला अलैह, बाबा जी सरकार सैयद महमूद शाह साहब, तमाम असातिज़ा कराम, ख़ुसूसन बिलख़ुसूस उस्ताद मोहतरम वासिफ़ बासफ़ा, मैं उन सब के लिए दुआ करता हूँ जिनसे मैंने एक लफ्ज़ सीखा, हर्फ सीखा, बोलने का सलूब लिया, जिनसे जहाँ जहाँ मेरी निस्बत है, मैं सब के लिए दुआ करता हूँ। आपके लिए भी दुआ करता हूँ। दुआ हमारी विरासत है, दुआ हमारा ओढ़ना बिछोना है, दुआ हमारी ताकत है, दुआ ही हमारे लिए तोहफा है। मैं आप सब लोगों को दुआ ही दे के जा रहा हूँ। मेरी मिट्टी आपको दुआएं देगी। मैंने अल्लाह से यही दुआ की है कि या रब्बुल आलमीन मेरी उन तमाम दुआओं को ज़िंदगी बख्श दे, उनको बका बख्श दे, मेरी दुआएं कभी ना मरे, मेरा जिस्म फना हो जाए लेकिन मेरी दुआ का जिस्म हमेशा रमा दमा रहे, बाकी रहे, इस कुरान के साथ जुड़ जाए। हर साल आपको यही पैगाम देता हूँ, जब तक ज़िंदगी रही इंशाअल्लाह ये पैगाम देता रहूँगा। कैमरे में देख कर ना कह सका तो आमने सामने बैठकर आपको यही कहता रहूँगा। जहाँ जहाँ से गुज़र रहा हूँ यही कह रहा हूँ, ये कुरान, यही मार्फत का दबिस्तान है। जिस कदर एप्रिसिएशन चाहिए उसी कदर एप्रिसिएशन करना शुरू कर दो। अल्लाह को अपलॉड किया करो, अप्रिशिएट किया करो, शुक्र किया करो, ग्रैटिट्यूड की तरफ आ जाओ, तशक्कुर की तरफ आ जाओ। जब तुम शुक्र का कलमा सीख लोगे ज़्यादा हो जाएगा, इजाफा हो जाएगा, नेमतों के अंदर भी इजाफा हो जाएगा। या हय्यु या क़य्यूम बिरहमतिक अस्तगीस। थक तो नहीं गए? अगर थके नहीं तो अब बात को कंटिन्यू रखते हैं। मैं तो नहीं थकता, सिर्फ थोड़ा सा पानी मैं पी लेता हूँ। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आलिहि व इतरातिहि बिअददि कुल्लि मालूम लक। या हय्यु या क़य्यूम, या हय्यु या क़य्यूम, या हय्यु या क़य्यूम। आज उठना नहीं पड़ेगा। कल तो मैंने दरमियान में वक्फा किया था 3-4 मिनट का, तो आज मेरे पास पहले से मौजूद है। थोड़ा सा अल्लाह की नेमतों में से खजूर बहुत बड़ी नेमत है, और ये भी मार्फत मोहम्मद है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। खजूर यहाँ पहुँची, इस फ़ानी जिस्म के मुंह में घुली और जायका मोहम्मद का आना शुरू हो गया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मार्फत मोहम्मद मार्फत अहद से पहले हो तो तपती हुई रेत पर नारे चलते रहते हैं, लेकिन अगर मार्फत मोहम्मद के बग़ैर तौहीद की बिल्डिंग खड़ी की जाए तो उसको ज़रार कहा जाता है। अपने अकीदे दुरुस्त कर ले, मैं आपको बता रहा हूँ। जब तक मार्फत मोहम्मद नहीं है, मार्फत अहद कभी कामिल नहीं हो सकती, कभी कामिल नहीं हो सकती। उसमें झोल रहेगा, उसमें सकम रहेंगे, उसमें कमज़ोरी रहेगी। ये ट्यूब किसी भी वक्त पंक्चर हो सकती है, ये ईमान की इमारत किसी भी वक्त धड़ाम से गिर सकती है, क्योंकि इसकी बुनियादें नाकिस हैं, इसकी बुनियादें टेढ़ी हैं, इनकी बुनियादों में इस्तेहकाम नहीं है। मेरी और आपकी बुनियाद ही मार्फत मोहम्मद है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। यह मार्फत बहुत ज़रूरी है। ये मैं आपको बड़े यकीन से साइंस की रूह से कह रहा हूँ, अल्लाह की साइंस की रूह से कह रहा हूँ। और जो तारीख़ इंसानी में
नस्ल इंसानी के मुशाहदात और तजुर्बात हैं, उन किताबों की रूह से और उस इज्तमाई शऊर की बरकतों से आपको बता रहा हूँ। मार्फत मोहम्मद की बुनियाद होगी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो आपके ईमान की इमारत हमेशा सलामत रहेगी। फना भी उसको फना नहीं कर सकेगी, फना भी उसको फना नहीं कर सकेगी। फिर आप बड़ी खैर खूबी के साथ सही सालम उठा दिए जाएंगे, सही सालम आपका नूर मुकम्मल कर दिया जाएगा, सही सालम आप पुल सरात से गुजर जाएंगे, सही सलामत आप हौज़े कौसर तक पहुँचेंगे, सही सलामत आप जन्नत तक पहुँच जाएंगे। इंशाअल्लाह ऐसा ज़रूर होगा, इंशाअल्लाह ऐसा ज़रूर होगा, इंशाअल्लाह ऐसा ज़रूर होगा। ये होने जा रहा है, और कौन जाने ऐसा हो चुका हो, ये तो रब जाने या रब का महबूब जाने। हम तो सिर्फ महबूब की बातें करते हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हम तो उस मोहब्बत की बातें करते हैं। हमारी कोशिश होती है पानी वहाँ से आ जाए, मोहब्बत वहाँ पहुँच जाए, खजूर वहाँ से आ जाए, मोहब्बत वहाँ पहुँच जाए, कोई वहाँ से हो के आ जाए, हम उससे जफ्फी डालें, मोहब्बत वहाँ पहुँच जाए, कहीं किसी महफिल में ज़िक्र वहाँ से आ जाए और हमारा तसव्वुर वहाँ पे पहुँच जाए, हमारी फ़िक्र वहाँ पे पहुँच जाए, हम लेटे इस चारपाई पे पहुँच जाएं किसी और पहनाई में, किसी और गहराई में। यही ज़िंदगी है कि इधर आँख बंद हो उधर आँख खुल जाए, खुलिया खुलिया खुल जाए, जुड़ जाए। यही ज़िंदगी की कामयाबी है। उलाइका हुमुल मुफ़लिहून, यही फ़लाह है। जब तक मार्फत मुहम्मद नहीं हो सकती तब तक मार्फत कुरान मुमकिन ही नहीं है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। यही वजह है कि इस पर PhD करने वाले भी उस मार्फत से महरूम ही रहे, चूँकि उन्हें ये बुनियादी नुक्ता समझ नहीं आ सका कि कुछ लेना है कुरान से तो आपको मार्फत मोहम्मद चाहिए। ये कम अज़ कम मयार है, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ये बहुत ज़रूरी है, ये मार्फत बहुत ज़रूरी है। या ही या कयूम, या ही या कयूम। वाह, मीठे नबी का जिक्र और मीठी खजूर, मीठे महीने में, मीठे अंदाज में, ये मीठे मीठे प्यारे प्यारे लोगों के सामने, नेक लोगों के सामने। या हय्यु या कयूम, अल्लाह करीम आप सब लोगों के हाल पर रहम फरमाए, खसूसी फ़ज़ल फरमाए, आपके रिस्क में इजाफ़ा हो, बरकत हो, करीब रिस्क अल्लाह करीम आपको अता फरमाए, आपकी रोज़ी में कशाइश हो, आपके ऊपर रिस्क की किसी भी किस्म की बंदिश हो, अल्लाह करीम उसको दूर फरमा दे, आपके भड़ोले भर जाएं, जिस्म के भी, नज़रियात के भी, रूह के भी, आपके ख़जानों में इजाफ़ा होता चला जाए। अल्लाह करीम आपकी नस्लों को हमेशा माला माल रखें, और माल भी ऐसा जिसमें कभी कोई झोल ना हो, कोई सकम ना हो, कोई मैल कुचैल ना आए उसके अंदर। अल्लाह करीम आपको हर किस्म की जिस्मानी, नज़रियाती, रूहानी, मादी फ़िक्रों से दूर ले जाए। आप हर तरह की नहूसत और नजासत से हमेशा महफूज व मामून रहें। अल्लाह करीम आप सबको, मुझे, हमारी नस्लों को, हमसे पहले जो चले गए, जो मौजूद हैं और जो हमारे बाद आएंगे, अल्लाह करीम सबको सदा मोहतरम रखे, सदा बावकार रखे, सदा मोतबर रखे। बरक़ात अहमद ज़ाहिदी हैं मेरी प्रोफाइल पे, बहुत अच्छे नौजवान हैं, नात ख़ां हैं, दरबार नबी से जुड़े हुए हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। उनके भाई एक दो दिन पहले उनकी वफ़ात हो गई, अल्लाह करीम उनकी बख्शिश फरमाए, मग़फ़िरत फरमाए। आप तलबा व तालिबात के माँ बाप में से, ननियाल ददियाल ससुराल में से जो चला गया, अल्लाह करीम उन सब की मग़फ़िरत फरमाए, सब की बख्शिश हो जाए। एक दूसरे को अप्रिशिएट किया करें, ऐसा माहौल बना के रखें प्रोफाइलों पे, अप्रिसिएशन का माहौल। इसी के ऊपर मैंने कई सालों से आपको समझाने की कोशिश की है। इसके बड़े नफ्सियाती असरात होते हैं। ये जो हम फतवे की तरफ चले जाते हैं, ये जो हम तकफीरियत करते रहते हैं, इससे दरअसल हमने सब ने एक दूसरे को कमज़ोर कर दिया है। जैसे ग़ज़ाइयत होती है ना ग़ज़ा के अंदर, ऐसे ही ये जो इंसान की नफ्सियात है ना, इसकी भी एक ग़ज़ाइयत होती है। और वो जो न्यूट्रिशंस है ना, वो अप्रिसिएशन से बढ़ते हैं। ये हमारे नफ्सियात भी कहते हैं, दिमाग के अंदर वो रिवार्ड सिस्टम लगा हुआ है। तो जब इंसान मार्फत इंसान कर लेता है, इंसान मार्फत इंसान कर लेता है, तो फिर उसको मार्फत रहमान की समझ आ जाती है, वो मार्फत हो जाती है। और इंसान को बेहतर तौर पर उसी वक्त समझ सकता है जब उसके अंदर रहम का मादा होगा, मोहब्बत होगी। ये मोहब्बत और रहमत ये एक ही जगह पे रहती है, ये एक ही चीज़ के दो नाम कह लें।
جب یہ کہا گیا وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین، تو میں اس کو اردو زبان میں عالمین کی محبت بھی کہا کرتا ہوں، محبت بنا کر بھیجا گیا ہے۔ محبت سیکھنی ہے، محبت ٹریگر چاہیے، محبت کی پرسویژن چاہیے، محبت موٹیویشن کا ایجنٹ بنانا چاہتے ہو تو دربار نبی کی طرف رخ کر کے دیکھو صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ محبت بھی آ جائے گی، رحمت بھی آ جائے گی، معرفت بھی مل جائے گی، اور جب یہ سارا نصاب مکمل ہو جائے گا تو وہیں خدا ہوگا، وہ کہیں دور نہیں ہے۔ نحن اقرب الیہ من حبل الورید، وہ شارک سے بھی زیادہ قریب ہے بھائی، لیکن وہ نظر ان کو آئے گا جن کو نبی نظر آئیں گے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ جب آپ کا خلیہ کھل جائے گا، پردہ ہٹ جائے گا، حجاب اٹھ جائیں گے، اور آپ کو معرفت محمد نصیب ہو جائے گی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، تو پھر سورۃ الفاتحہ کو جب آپ پڑھیں گے تو پھر مستی میں پڑھیں گے، پھر آپ کیا اٹھیں گے؟ الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین۔ تو تھوڑی سی آپ کو انفارمیشن دے دیتا ہوں، کل ہم یہیں سے شروع کریں گے جہاں پہ بات ہوتی ہے الحمد کے حوالے سے۔ ال کی بات ہم کر چکے، یہ جو حمد کا لفظ ہے قرآن پاک میں مختلف انداز میں یہ استعمال ہوا ہے۔ کل بھی میں نے آپ کو بتایا تھا، حمید کے حوالے سے بھی استعمال ہوا ہے، محمود کے حوالے سے بھی استعمال ہوا ہے، اسی طریقے سے یحمدو کے حوالے سے بحمد جیسے لفظ ہے، حمد کے حوالے سے ناؤن تقریباً 40 ٹائم سے زیادہ یہ استعمال ہوا ہے، اور جہاں جہاں پہ بھی یہ استعمال ہوا ہے اس کا مطلب یہی ہے تعریف۔ الحمدللہ اللہ کی تعریف ہے، الحمدللہ رب العالمین 6 جگہ پہ اسی طرح استعمال ہوا ہے، اور ہر جگہ پہ اسی طرح ہی استعمال ہوا ہے۔ جیسے مختلف آیات میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں، تفصیل میں آج ہم نہیں جائیں گے چونکہ اس کے لیے کافی وقت چاہیے۔ جیسے وَيُحِبُّونَ أَن يُحْمَدَ بِمَا لَمْ يَفْعَلُوا فَلَا تَحْسَبَنَّهُم بِمَفَازَةٍ مِّنَ الْعَذَابِ، پھر أَتَجْعَلُ فِيهَا مَن يُفْسِدُ فِيهَا وَيَسْفِكُ الدِّمَاءَ وَنَحْنُ نُسَبِّحُ بِحَمْدِكَ، ہم تیری تسبیح بھی بیان کرتے ہیں اور تیری تعریف بھی کرتے ہیں۔ یہ اس مضمون کے اندر بھی تسبیح اور تحمید کا لفظ آیا۔ پھر الحمدللہ الذی خلق السماوات والارض، وہاں پہ الحمدللہ ہے۔ فقطع دابر القوم الذین ظلموا والحمدللہ رب العالمین، یہ استعمال ہوا۔ وقال الحمدللہ الذی، اس طرح بھی استعمال ہوا۔ وآخر دعواہم ان الحمدللہ رب العالمین، جمعے کے خطبے میں اکثر آپ نے مولانا صاحب کو سنا ہوگا، یہ وہ کہتے ہیں، وہ وہاں پہ تو یہ ہوتا ہے وآخر دعوانا، جب خطبے پڑھے جاتے ہیں تو یہ دعواہم ان الحمدللہ رب العالمین۔ پھر وَيُسَبِّحُ الرَّعْدُ بِحَمْدِهِ وَالْمَلَائِكَةُ مِنْ خِیفَتِهِ، پھر الحمدللہ الذی وَهَبَ، اس طرح استعمال ہوا۔ فَسَبِّحْ بِحَمْدِ رَبِّكَ وَكُن مِّنَ السَّاجِدِينَ، اس طرح بھی یہ استعمال ہوا ہے۔ تو یہ بڑا دلچسپ موضوع ہے، کل ہم کوشش کریں گے براہ راست حمد کے لفظ کو تلاش کریں قرآن پاک کے اندر، اور میں نے آپ کو ایک پیٹرن دیا تھا کہ قرآن پاک کی جس آیت کا مضمون میں ذکر آئے اس سے 3 4 5 آیات اوپر بھی جایا کریں اور 3 4 5 آیات بعد میں بھی، تاکہ پورا مضمون آپ کو سمجھ میں آ جائے۔ پھر آپ کو پتہ چلے گا ریفرنس ٹو دی کانٹیکسٹ کیا ہوتا ہے۔ جیسے آپ طالب علموں کو ہوتا ہے نا، سیاق و سباق کے حوالے سے فلاں شعر کی تشریح کریں، تو سیاق و سباق کے کوئی وجہ ہے کہ اس آیت کو یہاں پر ترتیب کے ساتھ رکھا گیا ہے، کوئی وجہ ہوتی ہے، ایسے ہی نہیں رکھ دی گئی آیات۔ وہ جب موتی پرویا گیا ہے تو اس کے پیچھے کوئی منظر نامہ ہے، تو اس منظر میں گم ہو جایا کریں۔ یہ معرفت ہے، اور یہ قرآن آپ کو خود رہنمائی فراہم کرتا ہے۔ میں نے آپ کو بتایا نا کہ قرآن سی پی کی طرح اپنے آپ کو بند کر لیتا ہے۔ جیسے اگر آپ کو پاسورڈ کا نہ پتہ ہو، پروگرامرز کو پتہ ہے، یا جو ورڈ پریس یوز کرتے ہیں، اور آپ زیادہ مرتبہ رانگ پاسورڈ لگا دیں، انکوریکٹ، تو وہ آپ کو لاک کر دیتا ہے، وہ آپ کی آئی پی کو بلاک بھی کر دیتے ہیں۔ تو قرآن کے اندر جب آپ غلط طریقے سے پاسورڈ لگانے کی کوشش کریں تو آپ کو وہ لاک بھی کر دے گا اور بلاک بھی کر دے گا۔ تو قرآن صرف اسی کو سائن ان ہونے دیتا ہے جس کے پاس وہ پاسورڈ موجود ہو جو معرفت محمد کا منطقی نتیجہ ہے صلی اللہ علیہ وسلم۔ اس کے بغیر آپ لاگ ان نہیں ہو سکتے، یہ اپنے پلے سے باندھ لیں۔
اس کے بغیر وہ آپ کو کسی ایسے پیج پہ ریفر کر دے گا جہاں پہ آپ کے دل کے امراض میں اضافہ ہو جائے گا. یہ بڑھا دیتا ہے. فزادہم اللہ مرضا، میں آپ کو بتا رہا ہوں یہ مرضوں میں اضافہ بھی کر دیتا ہے. جو انسان متعصب ہوگا اس کے تعصب میں اضافہ کر دیتا ہے یہ قرآن. اب آپ سوچیں گے یہ کیسے ممکن ہے؟ بالکل ممکن ہے. وَيُضِلُّ بِهِ كَثِيرًا وَيَهْدِي بِهِ كَثِيرًا. میں نے آپ کو بتایا تھا جس کی جیسی طلب ہے اس کی ویسی مراد ہے. آپ عزت کے ساتھ چلے ہیں تو عزت ہی مقدر ہوگا. جیسا عمل ہو رہا ہے ویسا رد عمل ہو رہا ہے. یہ آپ کی کاز اور افیکٹ ہے. یہ آپ کی اسباب کی دنیا ہے. جیسے اس دنیا میں آپ جو کچھ کر رہے ہیں وہی نتیجہ مرتب ہو رہا ہے. وہاں پہ کوئی الگ سے نتیجہ نہیں نکلے گا. یہ دارالعمل ہے، یہ مکافات عمل کی دنیا ہے. یہاں پہ مزرعۃ الآخرہ، یہ آخرت کی کھیتی بو رہے ہیں ہم. تو جو کچھ یہاں پہ ہوگا آگے نتیجہ نکلے گا. علیین یا سجین، مفلحون یا خاسرون، یا حق والے یا باطل والے، یا میمنہ یا مشمہ، یا جنتی یا خاکم بدہن جہنمی. تو یہی دو گروہ چلتے چلتے اوپر پہنچ گئے ہیں. متقی اور فاسق والے گروہ یہی چلتے چلتے مفلحون اور خاسرون تک پہنچتے ہیں. کل بھی میں نے یہی عرض کیا تھا. اور یہ بڑا ضروری ہے قرآن پاک کو اس لاڈ کے ساتھ دیکھا کریں، پیار کے ساتھ. کبھی کبھی رینڈم بھی کھول کے دیکھا کریں قرآن کے کوئی پیج، وہی پیج کھول کے دیکھ لیا کریں، وہی آپ کا حصہ ہے، اور اس کے اوپر غور کیا کریں. پھر زندگی جو ہے نا انسان کی مہکنے لگتی ہے. اللہ کے علم کے حساب سے درود السلام محمد و آل محمد پر. کل سے یہیں سے شروع کریں گے. آج کی لذت آ گئی، آپ تک پہنچ گئی، اتنا کافی ہے. اللہ کے علم کے حساب سے درود السلام محمد و آل محمد پر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. اللہ کریم مزمل بخاری صاحب کے والدین کو، والد اور والدہ دونوں کے درجات بلند فرمائے، ان کی مغفرت ہو. میرے تایا جعفر، تائی کبرا، اور میری تائیاں، ممانیاں، خالائیں، ماموں، نانی نانا، دادی دادا، ننیال ددیال سسرال میں جو دنیا سے چلا گیا، آپ کا بھی اور آپ کے اہل و عیال کا بھی، بہنوں اور بھائیوں کے سسرال میں، ننیال میں، ددیال میں. اللہ کریم سب کی مغفرت فرمائے، بخشش فرمائے. اللہ کریم سب کو مومن بنا کر حشر میں اٹھائے اس حالت میں کہ ہمارا نور مکمل ہو جائے اور ہم عرش کے سائے میں ہوں اور ہم سلام کی منزل تک پہنچیں. ہم پر رحمتیں، برکتیں اور سلامتی نازل ہوتی رہے کل مومنین مومنات پر، مسلمین مسلمات پر. اللہ کریم وطن عزیز پاکستان کی حفاظت فرمائے. ہمیں اس قابل کرے کہ ہم وطن عزیز پاکستان کو معرفت محمد کے نور سے منور کر سکیں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. وطن عزیز کی گمنام مجاہدوں کی خیر ہو. یہ وہ گمنام مجاہدین ہیں جنہیں معرفت وطن حاصل ہو چکی ہے. انہیں معلوم ہے کہ یہ وطن کس کا ہے. انہیں معلوم ہے کہ اس وطن کو آزاد کرنے کی جو تحریک تھی اس کے پیچھے معرفت کون سی تھی، نظریہ کون سا تھا. نوجوان نسل کو اس نظریے کو سمجھنا ہے. یہ وطن ہمارا ہے اور خون دل دے کے اس کے برگ و بار کو ہمیں نکھارنا پڑے گا. خون دل دے کے نکھاریں گے رخ برگ و گلاب. ہم نے گلشن کے تحفظ کی قسم کھائی ہے. یہ وطن ہمارا ہے. یاد رکھیے گا یہ بنیاد ہے. جس انسان کو معرفت وطن نصیب نہیں ہوئی وہ بے وطن مارا جائے گا. واصف علی واصف باسوا نے کیا فرمایا خوب کہ جس نے اس محبوب وطن کی ہے اڑائی مٹی، واصف اس شخص کی ہو ساری کمائی مٹی. گالے مکا دیتی. جس نے اس وطن کو لوٹا ہے وہ لوٹا جائے گا. جس نے اس وطن کو سنوارا ہے وہ سنور جائے گا. جس نے اس وطن کو مہکایا ہے وہ مہک جائے گا. جس نے اس وطن کے ساتھ ہمدردی کی ہے اس کے ساتھ ہمدردی کی جائے گی. جسے اس وطن کا درد ہے اہل وطن کو اس کا درد ہے. جسے اس وطن کی فکر ہے اہل وطن کو اس کی فکر ہے. جو اس وطن کی ترقی کے خواب دیکھتا ہے اہل وطن اس کی ترقی کی دعائیں کرتے ہیں. جو اس وطن کا ہے اہل وطن اس کے ہیں. ہم سب اس کے ہیں اور یہ وطن محمد کا وطن ہے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. یہ یاد رکھیے گا یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا وطن ہے. ہم سب کو یہ معرفت ہونی چاہیے. اسے مدینہ ثانی کیوں کہا گیا ہے؟ کاش ہم اتنی معرفت اپنے پاس رکھتے. اگر یہ معرفت ہمارے پاس ہوتی تو ہم ذمہ دار ہو جاتے.
ہم اس وطن کو خود مختار، خوشحال اور مستحکم بنانے کے لیے دن دوگنی اور رات چوگنی ترقی محنت کرتے، اس ترقی کی طرف لے جاتے، شبانہ روز محنت کرتے، دامے درمے قدمے سخنے اس وطن کو مہکانے، چمکانے اور سنوارنے کے لیے ہم ایڑی چوٹی کا زور لگا دیتے۔ یہی کام ہمیں کرنا ہے، اور عدل و انصاف کا نظام گلی گلی تک پہنچے، ہر انسان تک پہنچے، ہر اہل وطن تک پہنچے۔ یہی سبز ہلالی پرچم کا خواب بھی ہے، تعبیر بھی ہے، یہی اسلامی فلاحی ریاست کا مکمل نصاب ہے۔ اگر ہم اس نصاب کے مطابق آگے نہ بڑھے، ہمارا کوئی بھی ادارہ، ہمارے اکابرین یا ہم رعایا، تو ہم بد نصیب ہو جائیں گے۔ اور کسی بھی ملک و قوم کی یہ سب سے بڑی بد نصیبی ہوتی ہے کہ وہ اپنے نصاب سے ہٹ جائے۔ اور جس قدر خوبصورت نصاب اس وطن کا ہے، سبحان اللہ، اور بد نصیبی یہ ہے کہ اس وطن کے نصاب کے ہوتے ہوئے بھی ہم بد نصیب ہیں۔ ہم نصاب کے ساتھ جڑے ہوئے نہیں ہیں، نصاب غلاف میں لپٹا ہوا ہے۔ آئین میں، قانون میں حقوق و فرائض کی جتنی بھی باتیں ہیں وہ انسانی آبادیوں کی پہنچ سے ہی باہر رکھی گئی ہیں۔ 2% اشرافیہ اس سے بہرامند ہوتی ہے، وہاں تک فیوز و برکات تو پہنچتی ہیں، لیکن 98% لوگ محرومیوں کا شکار ہوتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ ہمیں یہ ناہمواریاں دکھائی دیتی ہیں، یہ جتنی عدم برداشت ہے، یہ جتنا تشدد ہے، یہ اسی وجہ سے ہے کہ ہم نے نصاب کے مطابق اپنے نصیب کی فصل کاشت ہی نہیں کی۔ ہم نے کانٹے اگا لیے ہیں، ہم نے تھوہر کے پودے اگا رکھے ہیں، اور تھوہر جہنم میں تو ہوتا ہے، جنت میں نہیں ہوتا۔ جنت میں وادیاں ہیں، جنت میں مساوات ہے، جنت میں انصاف ہے، وہاں پہ حقوق اور فرائض کی بات ہوتی ہے، وہاں پہ صفائی ستھرائی کی بات ہوتی ہے، وہاں پہ پھول تتلیوں اور جگنوں کی بات ہوتی ہے، وہاں پہ مسکراہٹیں ہوتی ہیں، وہاں پہ غیظ و غضب نہیں ہوتا، غم و غصہ نہیں ہوتا، انتہا پسندی اور تشدد نہیں ہوتا، وہاں پہ ایک دوسرے کی فکر ہوتی ہے، ایک دوسرے کے درد کی معرفت ہوتی ہے، اور یہ معرفت ان کا درد بن جاتی ہے، وہ ہم درد ہو جاتے ہیں، وہ ایک دوسرے کے ہم درد ہو جاتے ہیں۔ اللہ کریم اہل وطن کو، اکابرین کو ایک دوسرے کا ہم درد بنائے۔ اللہ کے علم کے حساب سے درود السلام محمد و آل محمد پر۔ السلام علیکہ ایہا النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین۔ رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا، رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا، رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا، ربنا اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین یوم یقوم الحساب، رب اغفر ولوالدی، رب اغفر ولوالدی، رب اغفر ولوالدی، رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین، اللہم اغفر وارحم وانت خیر الراحمین، رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین۔ آپ کو تیسری سحری مبارک ہو۔ الحمدللہ، اللہ کا بڑا کرم ہے، اللہ تعالیٰ آپ سب لوگوں کو صحت دے، اور ہم سب اسی صحت کے ساتھ روحانی صحت بھی حاصل کرنے میں کامیاب ہو سکیں۔ میں نے آپ کو کل بھی سمجھایا تھا، ہمیشہ سمجھاتا ہوں، وضو کر کے رکھیں، تہجد کی عادت بنا لیں، اس مہینے میں تو کم از کم اس نعمت سے مالا مال ہو جائے۔ بالکل ہر بندہ اختیار کر سکتا ہے، آسانی کے ساتھ 5 جگانہ نماز کی پابندی کریں، اور اس قرآن سے محبت کریں۔ یہ آپ کو تنہا نہیں چھوڑے گا، یہ صرف کتاب نہیں ہے، یہ زندہ معجزہ ہے۔ اس کی ایک ایک چیز جڑی ہوئی ہے کہیں پہ، اور ہمہ وقت جڑی ہوئی ہے ایک ایسے دربار سے جس کو فنا نہیں ہے۔ یہ محض کتاب نہیں ہے، کتابیں پرانی ہو جاتی ہیں، مٹ جاتی ہیں، عدم ہو جاتی ہیں، غائب ہو جاتی ہیں، یہ کہیں نہیں جانے والا۔ یہ احادیث پڑھیں نا کبھی اس حوالے سے، یہ قیامت کے دن بھی آپ کا ساتھ نہیں چھوڑے گا۔ یہ اتنی خوبصورت یہ کلام ہے، اور جب یہ ساتھ نہیں چھوڑے گا تو جو لے کر آئے ہیں، جن پر اترا ہے، جنہوں نے ہم تک پہنچایا ہے، قربان جاؤں شفاعت محمدی۔ اللہ کریم تمام والدین کو، مجھے، آپ سب کو، میرے اساتذہ کرام کو، طلبہ و طالبات کو، ہماری آنے والی نسلوں کو شفاعت محمدی سے بہرامند فرمائے۔ علیہ التحیۃ والثناء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ مجھے، میرے اہل و عیال کو، میرے بچوں کو، میری بیجی کو، میرے والدین کو
دعاؤں میں یاد رکھیے. میں آپ سب کے لیے ہمیشہ دعا کرتا رہوں گا. اور میں نے اللہ سے دعا کی ہے، میں رہوں نہ رہوں، دنیا سے چلا جاؤں تو میری مٹی دعا کرتی رہے، میری مٹی دعا کرتی رہے، وہ مٹی دعا کرتی رہے. یا حی یا قیوم، یا حی یا قیوم، یا حی یا قیوم برحمتک استغیث. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.